السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وفعل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللہ پاک جل شانہ نے اپنے نظام کو سارے عالم کے نظام کو چلانے کے لیے کچھ دنیا میں اسباب کی چیزیں مقرر کی ہیں. اللہ چاہے اپنے امر میں بغیر کھائے پیٹ بھر سکتا ہے، بغیر کمائے کھلا سکتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو 40 سال اللہ نے من اور سلوہ کھلایا، میٹھا اور نمکین اللہ نے کھلایا اور بغیر کمائے کھلایا، حتیٰ کہ ان کا بچہ بھی بڑا ہوتا جاتا تھا اور بچے کا لباس بھی اور میلا نہیں ہوتا تھا اور پھٹتا نہیں تھا اور گلتا نہیں تھا. اللہ نے دکھایا کہ میں ایسا کر سکتا ہوں، اور بغیر کمائے اللہ پاک جل شانہ نے انہیں کھلایا. اللہ پاک جل شانہ نے یہ سارا نظام جو مجھے آپ کو دکھایا اس لیے دکھایا کہ میں چاہوں ایسا کر لوں. اور حضرت حوا سے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی بائیں پسلی سے اماں حوا کو پیدا کر کے دکھا دیا کہ اولاد کے پیدا کرنے میں میں عورت مرد کا محتاج نہیں ہوں. اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت مریم جیسی پاکیزہ مقدس خاتون کے پیٹ سے اپنے جبریل کے امر کے ذریعے، اور اصل وہ اللہ کا امر کہ اللہ پاک نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کر کے دکھا دی کہ میرا رب اسباب کا محتاج نہیں ہے، وہ خود مسبب الاسباب ہے. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے عصا میں طاقت اللہ نہیں رکھی تھی کہ عصا جہاں مارتے تھے اور ہو جاتا تھا، پانی کی چاہت تھی تو پانی ملتا تھا، اور غذاؤں کی چاہت ہوتی تھی تو وہ خشک کھجور کو بھی اگر عصا مارتے تھے وہ کھجوریں گرنا شروع ہو جاتی تھی، اور وہی عصا پانی میں مارا راستے نکلے، جتنے قبیلے اتنے راستے. اور زندگی کا ایک نظام دیا کہ اللہ ایسا کر سکتا ہے اور اللہ چاہے تو ایسا ہو سکتا ہے. وظیفے سے کام بنتا ہے، یہ بھی وہی غیبی نظام ہے کہ اللہ چاہے تو ایسا کر سکتا ہے. میں نے فلاں وظیفہ کیا، اس سے میرا یہ کام بنا، فلاں عمل کیا، اس سے یہ مسئلہ حل ہوا، یہ بھی اسی غیبی نظام کا ایک انداز ہے، میرا اللہ چاہے تو ایسا ہو جاتا ہے. اور کسی اللہ والے کی دعا میں یہ تاثیر ہے کہ ان سے دعاؤں کا عرض کیا اور اللہ نے ایسا کر دیا اور میرے مسئلے حل ہوئے، میری مشکل دور ہوئی، میری الجھنیں ختم ہوئیں، یہ بھی اسی کا ایک سبب ہے اور اسی کا ایک انداز ہے کہ اللہ چاہے تو ایسا کر دے. لیکن اللہ وظیفوں کا محتاج نہیں، اللہ دعاؤں کا محتاج نہیں، اللہ چاہے بغیر اسباب کے کر کے دکھائے، اور سارے عالم میں اللہ دکھا رہا. سب سے پہلا بیل اللہ نے ہی پیدا کیا، اور سب سے پہلی گائے اللہ نے ہی پیدا کی، اور سب سے پہلی چونٹی اللہ نے ہی پیدا کی، اور سب سے پہلا سانپ اللہ نے ہی بنایا. ایک اللہ کا وہ نظام ہے جو میری آپ کی سمجھ سے بالا تر ہے، غیبی نظام، اور ایک اللہ کا وہ نظام ہے جو سمجھ آتا ہے. گندم بوئیں گے تو گندم ہوگی، یا زمین پہ محنت کریں گے، وہ اللہ کو ماننے والا ہے یا نہ ماننے والا، وہ نفع زمین اس کو نفع دے کے رہے گی. اللہ کا ماننے والا بھی وہی کھانا کھائے گا تو پیٹ بھرے گا، اس کو وہی مزہ محسوس ہوگا اس کھانے میں جو اللہ نے لذت اور ذائقہ رکھا ہے، اور اللہ کا جو ماننے والا ہے وہ بھی وہی کرے گا تو اس کو وہی چیز ملے گی. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اللہ نے سب کے لیے یکساں کر دی ہیں، اپنے ماننے والوں کے لیے بھی اور اپنے نہ ماننے والوں کے لیے، اپنے حبیب کے ماننے والوں کے لیے بھی اور اپنے حبیب کے نہ ماننے والوں کے لیے. اللہ نے کچھ چیزیں رکھ دی ہیں اور زمانے کو اللہ نے بتا دیا کہ ایسا ہو سکتا ہے.
تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کی عقل سمجھ میں نہیں آتی، ور اللہ ویسا کر دیتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتی اور ہو جاتی ہیں. جو سمجھ میں نہیں آتی اللہ پاک جل شانہ کی وہاں قدرت موجود ہے، اور جو سمجھ میں آتی ہیں وہاں بھی قدرت ہے. اور وہاں کی قدرت انسان کو بعض اوقات سمجھ آ جاتی ہے کہ چونکہ یہ دنیا دار الاسباب ہے، یہ ہوا تو یہ ہو گیا، یہ اس طرح ہوا تو اس طرح ہو گیا. ایک اللہ والے تھے کہ ان سے ایک بندہ آیا اور پتہ چلا کہ وہ ایک صاحب ہیں، وہ اللہ کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں یہ ساری کائنات ایسے ہی بن گئی ہے. ان سے گفتگو کا وقت طے ہوا، یہ کچھ دیر سے پہنچے تو اسے غصہ آیا، جو رب کا انکاری تھا، جو رب کو نہ ماننے والا تھا، کہ آپ اللہ کو تو ماننے والے ہیں اور وعدہ خلافی کی ہے اور وقت پہ آپ نہیں آئے. یہ کہنے لگے میں جب اپنی ندی کے دریا کے پار میں رہتا ہوں وہاں آیا تو کوئی کشتی نہیں تھی، میں بڑا پریشان ہوا، تاخیر اس لیے ہوئی. پھر اچانک میں نے دیکھا ایک درخت آیا اور ٹکڑے ہوا، وہ کٹا، اس کے تختے بنے، اور پھر تختے خود جڑتے چلے گئے، اور جڑ کے وہ ایک کشتی بنی، پھر میں اس میں بیٹھ گیا اور وہ خود بخود چلنا شروع ہو گئی، اور چلتے چلتے میں کنارے پہ پہنچ گیا. وہ کہنے لگا یہ کیسے ہو سکتا ہے، تم نے ایک تو خیانت کی ہے، وقت میں پابندی نہیں کی، وعدہ خلافی کی ہے، دوسرا جھوٹ بھی بولتے ہو، ایسا ہو گیا کیسے ہو گیا؟ انہوں نے کہا یقیناً ایسے ہوا، تو میں ایسے ہوا تو میں پہنچا. انہوں نے کہا کیسے ممکن ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس نے کہا اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو ایک کشتی تو اپنی مرضی سے بن نہیں سکتی، یہ ساری کائنات کا نظام ایسے بن گیا ہے، تو اس کا جواب دے. تو کہنے لگا واقعی ایسا تو نہیں ہے. تو اس نے کہا لہٰذا اگر ایسا نہیں ہے تو اللہ ہے اور رب موجود ہے اور اپنی پوری قدرت، پوری طاقت اور پوری قوت کے ساتھ موجود ہے، اور اپنے پوری صلاحیتوں کے ساتھ موجود ہے، اور اپنی پوری صفات کے ساتھ موجود ہے. یہ سارا نظام ایسے نہیں بنا، یہ اللہ نے بنایا ہے، اور بنایا اس لیے ہے کہ اللہ چاہتا ہے تو ہو جاتا ہے اور اللہ نہیں چاہتا تو نہیں ہوتا. یہ وہ نظام ہے جو میری آپ کی سمجھ میں آ رہا. ایک کائنات کا وہ نظام ہے جس سے انسان پل رہا ہوتا ہے، اور مصیبتوں، مشکلات، مسائل اور بہت بڑے بڑے زندگی کی الجھنوں سے بچ رہا ہوتا ہے. ایک وہ مسائل ہے، ایک وہ نظام ہے، وہ ہمیں سمجھ نہیں آتا پر ایسا ہے. دعائیں نسلوں میں چلتی ہیں اور نسلوں سے نسلیں پلتی ہیں، عام طور پہ تو سمجھ نہیں آتا کہ دعائیں جو ہیں نسلوں میں چلتی ہیں اور نسلیں اس سے پلتی ہیں، عام طور پہ سمجھ نہیں آتا. اچھا، بد دعا کا وجود نظر نہیں آتا، دعا کا وجود نظر نہیں آتا. بد دعا ہے، اس کا ایک وجود ہے، نظر تو نہیں آتا. مظلوم کی آہ سے عرش الہی ہل جاتا ہے، کسی درویش کی آہ سے عرش الہی ہل جاتا ہے، یہ نظر تو نہیں آتا. پر کائنات اس کے ساتھ، بہت زیادہ کائنات کا اس کے ساتھ رابطہ ہے اور ہوتا ہے. جادو اثر کرتا ہے، کیسے کرتا ہے؟ نظر تو نہیں آتا، جادو کا اثر ہونا نظر نہیں آتا، اثر کرتا ہے. چلو جادو تو ایک بندہ ہی کرتا ہے، نظر کا اثر ہوتا ہے. آپ کسی بندے کو دیکھ کے ایسی نظروں سے دیکھیں، وہ آپ کی نظروں کو بھانپ جاتا ہے، اس کی نظروں میں محبت خلوص ہے یا نفرت ہے. اور جو آپ کی نظروں میں ہوتا ہے وہ اس کے دل میں آ جاتا ہے، جو دل میں ہوتا ہے وہ وجود میں آ جاتا ہے، جو وجود میں ہوتا ہے وہ ایک ایکشن ہوتا ہے، وہ اس کا رد عمل ہو یا برداشت کا ایکشن ہو. ادفع باللتی ہی احسن، وہ ایک برداشت کا ایکشن ہو، ایکشن ضرور ہوتا ہے، نظریں ہی تو ہیں. کچھ نظام ایسا ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آتا، نظروں کا نظام ہے، سمجھ میں نہیں آتا. نظر بد لگتی ہے، پکی بات ہے. آقا نے فرما دیا، بس حقیقت ہے. ساری سائنسات تحقیق کرنے کے بعد پہنچی ہے کہ نظر کے اندر ایک
انویزیبل ریز ہوتی ہیں، غیر مرئی شعائیں ہوتی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی پر نظروں میں ہوتی ہیں، وہ کہتے رہے ہوتی ہیں، ہمیں اس کی وضاحت یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا۔ میرے آقا نے فرما دیا نظر اثر کرتی ہے، ختم۔ اور نظر کا اثر ہوتا ہے اور ہوتا ہے۔ کائنات کے کتنے نظام ایسے ہیں جو ہیں ہمیں سمجھ نہیں آتے، کائنات کے کتنے نظام ایسے ہیں جو ہیں ہماری عقل شعور احساس میں نہیں آتے، کیوں ہوتا ہے یہ نظام، کیا ہے، ہمیں کیوں یہ سمجھ نہیں آ رہے ہیں، کیا نظام، عجب نظام، عجب نظام۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں، اور اس واقعے سے آپ کو احساس ہوگا کہ کچھ ایسا بھی ہوتا ہے اور ایسے ہو جاتا ہے، وہ کیسے ہوتا ہے، ذرا سنیے گا ایک واقعہ۔ پہاڑی علاقے میں ایک بس جا رہی تھی، ایک بس جا رہی تھی پہاڑی علاقے میں، ساون بھادو کا موسم، ایسی بارشیں وغیرہ، پہاڑوں پہ چڑھ رہی تھی، عام معمول کی بس تھی، اس کا ایک روٹ تھا، ادھر سے جاتی تھی ادھر پہنچ جاتی تھی، پھر مخصوص وقت میں ادھر سے چلتی تھی دوسرے اڈے پہ پہنچ جاتی تھی۔ آسمانی بجلی اس کے اوپر بار بار آ کے کڑکتی تھی اور اس پہ لپکتی تھی، آسمانی بجلی، پھر کبھی دائیں آتی پھر بائیں آتی، کبھی آگے آ کے گرتی کبھی پیچھے، ایسے آ کے اوپر گرتے گرتے رک جاتی۔ جب یہ مسلسل ہونے لگی تو ڈرائیور جو ہے ایک دم اس نے گاڑی ایک طرف روک دی، اور ایک طرف روک کے ڈرائیور کہنے لگا کہ بھائی سارے نیچے اتر آئے، لگتا ہے اس نے کسی کی جان لینی ہے۔ تو اس کی وجہ سے سارے نہ جل جائیں تو لہذا سارے نیچے اترا۔ اب سارے نیچے اترے، ایک نہیں اترا، اس نے کہا کوئی نہیں اترا، سارے اتر آئے، اور اس نے کہا چاہے سہ کرتے ہیں اس کو بھی اتار لیتے ہیں، پہلے ہم جاتے ہیں، وہ فلاں سامنے درخت ہے وہاں ہر بندہ جائے وہاں ہاتھ لگا کے آ جائے، اگر بجلی نے اس کو لینا ہے تو اس کو لے لے گی، ساری بس کو تو نہ جلائے۔ اب بندہ ایک جاتا تھا، پہلے ڈرائیور نے کہا میں خود جاتا ہوں، وہاں گیا ہاتھ لگا کے آ گیا، دوسرا گیا ہاتھ لگا کے آ گیا، ہر بندے کے بھی موت تھی، سوار تھی، اور بجلی اوپر مسلسل اپنی پوری تجلیات کے ساتھ تھی اور پوری اللہ کی امر اور طاقت کے ساتھ تھی، گیا اور پھر واپس آ گیا، پھر گیا اور پھر واپس۔ اب یہ حیران کہ یہ کیا نظام ہے اور کیا ہے، حتیٰ کہ سارے بندے آ گئے واپس اور کوئی نہیں جلا اور بجلی کسی پہ نہیں گری۔ اس نے کہا بھائی وہی ایک بندہ ہے جو اندر بیٹھا ہے، اچھا وہ ایسا کچھ بیچارہ غریب سا تھا، بہت زیادہ کٹے پرانے کپڑے، نہ شکل صورت سونی، نہ اس طرح کا کوئی روپ نکھار، کچھ بھی نہیں۔ جب وہ بس میں چڑھا تھا تو اس کو کوئی سوٹ سیٹ دینے کو تیار نہیں تھا، حالانکہ ایک بندہ دو سیٹیں لے کے بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے کہا نیچے بیٹھ جا، اب سارے کہیں کہ اس کو اتارو، اسی کی وجہ سے جب ہم، اب لوگ اس کے عیب بیان کرنے لگے، دیکھو ہم جب بس میں بیٹھے تھے نا، یہ بندہ مجھے ویسے ہی نظر آ گیا تھا، ایک کہنے لگا، اس کے چہرے سے نظر آ گیا تھا بہت بڑا مجرم ہے، دوسرا کہنے لگا لگتا ہے کہ کچھ قتل کر کے آ رہا، ایک اور کہنے لگا کہ اس نے کوئی لگتا ہے کسی کا مال غصب کیا ہے، کوئی کہنے لگا اسے کسی فقیر کی ماں باپ کی بد دعا ہے جو اس کا پیچھا کر رہی ہے اور یہ ہمیں بھی جلائے گا، ظالم نکالو اس کو۔ سارے چڑھ گئے اس کو نکالیں، کبھی وہ ڈنڈے سے پکڑے کبھی ہتھیوں سے پکڑے، خاموش، مجھے نہ اتارو۔ انہیں کہا اس کو اٹھا کے باہر پھینک دو، پہلے سارے بیٹھ جاؤ، سارے سواریاں بیٹھ گئے۔ اب اس کو گھسیٹ کے بندے دروازے تک لے گئے، دروازے تک لے کے اسے کک ماری اور وہ باہر گرا، اور انہوں نے سکون حاصل کیا اور بس چل پڑی۔ بس تھوڑی دور گئی تھی کہ بجلی آئی اور ساری بس کو لے کے چلی گئی اور سارے جل گئے۔ ان کو علم نہیں تھا کہ اسی کے وجود نے بجلی کو بچایا ہوا تھا، اسی کے وجود نے
جو ہمارے معاشرے میں یاد رکھنا گرے پڑے لوگ جن کو کوئی اہمیت نہیں دیتا. مجھ جیسا بندہ بھی اگر کوئی مصافحہ کرے, جناب کیا حال ہے, خیریت سے ہیں, میں اپنی بات کروں نا, اللہ کا فضل ہے. آج بھی مجھے ایک بندہ کہنے لگا, جی ہمارے ہاں آپ نہیں آتے, ہم غریب ہیں اس لیے ہمارے درس نہیں دیتے. میں نے کہا پتہ نہیں لوگوں کے منہ میں یہ کیسا لفظ پکا ہو گیا ہے, اور بعض اوقات مجھے اس لفظ سے دکھ ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے. میں گاؤں میں, بستیوں میں, غیر آباد جگہوں پہ درس کی جگہ دیتا ہوں. اسلام آباد موجود ہے, اس کے طلب کرنے والے بے شمار. پنڈی موجود ہے, طلب کرنے والے بے شمار. مری کے ایک دور افتادہ گاؤں کے اندر میں نے کل جمعے کا درس کا ٹائم دے دیا. غریب رہتے ہیں, مالدار تو وہاں نہیں رہتے. معاشرے کے گرے پڑے لوگ جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے. بعد میں احساس ہوا کہ اصل میں اس کے بچنے کا وجود وہی شخص تھا, ساری بس کو بچا گیا. اور جب اس کو نکالا ساری بس جل گئے. ہمیں بعض اوقات احساس نہیں ہوتا ہمارے محلے میں, ہماری گلیوں میں, ہمارے گھروں میں, ہمارے خاندان میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کا ظاہر ہم اور دیکھتے ہیں, ان کا اندر کچھ اور ہوتا ہے. آقا تشریف فرما تھے, ایک شخص گزرا, کچھ لوگوں نے اس کے بارے میں تبصرہ کیا. میں حدیث مبارکہ کا مفہوم عرض کر رہا, تبصرہ کیا تو آقا نے فرمایا کہ اگر اس کے اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے یہ سارے کے سارے عرب میں اور سارے اس علاقے میں تقسیم کر دیا جائے تو سب بخشے جائیں گے. مفہوم ہے, اس کے بظاہر وہ حیثیت نہیں تھی. اور ایک شخص نے آ کے اپنے بھائی کے بارے میں عرض کیا آقا کی بارگاہ میں کہ وہ محنت مزدوری کے بارے میں کوتاہی یا ویسے, تو فرمایا آپ نے کہ تو اسی کی وجہ سے کھا رہا اور تجھے روٹی روزی اسی کی وجہ سے مل رہی ہے. آپ کے فرمان کا مفہوم ہے, ہمیں علم نہیں ہے کہ ہمارے معاشرے میں, ہماری زندگی میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کی وجہ سے پل رہے ہوتے ہیں. کئی لوگ آ کے مجھے واقعات سناتے ہیں, میں تو سن سن کے یقین جانیے اب تو یہ میں حافظ ہو گیا ہوں ان واقعات کا, کہ دادا تھا, باپ تھا یا اماں تھی, بس گھر میں بخت تھا, رزق تھا, دولت تھی, عزت تھی, شان و شوکت تھی, ڈیرا ڈاری تھی, ڈنڈا ڈیرا تھا, زندگی تھی, بس ان کے جاتے ہی سب چیز کوچ کر گئے اور سب چیزیں لٹ گئیں, کچھ بھی نہ رہا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بظاہر ان کا وجود ہمارے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتا, کچھ حیثیت نہیں رکھتا, لیکن ان کے وجود سے زمانہ آباد ہوتا ہے, اور ان کے وجود سے گھر آباد ہوتا ہے, اور انہی کے وجود سے بس آباد ہوتی ہے, اور انہوں کے وجود سے زندگی آباد ہوتی ہے, اور انہی کے وجود سے پل رہے ہوتے ہیں, انہی کے وجود سے بچے ہوئے ہوتے ہیں, انہی کے وجود سے زندگی کا نظام چل رہا ہوتا ہے, اور انہی کے وجود سے ہمارا نظام اور گاڑی کا سفر طے ہو رہا ہوتا ہے. جب وہی وجود ختم ہوتا ہے بس پھر نظام عالم ختم ہو, ہم نہ ہوں گے تو کسی اور کے چرچے ہوں گے. خلقت شہر تو کہنے کو فسانہ مانگے, اس شعر کا اگلا مصرع یہ ہے, خلقت شہر تو کہنے کو فسانہ مانگے. ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہماری ماں تھی, باپ تھا, دادی تھی یا ساس تھی. میں ایک نقشبندی سلسلے کے ایک درویش مولانا سعید احمد قریشی, جو بڑے بڑوں کے شیخ تھے, بڑوں بڑوں کے, اب بھی ہم چھوٹے سے تھے. میں 1973 میں نے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ڈائری دیکھی تو ڈیٹ لکھی ہوئی تھی کہ آج میرے بچے تین میں, ایک میری ہمشیرہ, ہم دو بھائی 1973 میں اس گھر میں پڑھنے جاتے تھے. اور میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے صرف پڑھانے کے لیے نہیں بھیجا تھا, وہاں ایک روحانی ماحول تھا, ایک ماحول تھا اللہ والوں کا, اس کے لیے بھیجا کہ اس روحانی ماحول میں جائیں. اور واقعی ہم نے ماحول دیکھا, وہاں ذکر کی مجالس دیکھی, مراقبہ دیکھا. اس وقت احساس نہیں ہوتا تھا, بعد میں احساس ہوا کہ وہ مراقبہ, ذکر کی مجالس جب شعور میں آیا اور میں اپنے شیخ سے بیعت ہوا 1984 میں, تو اس کے بعد وہ ایک احساس بڑھنے لگا کہ وہاں ہوتا ہے. ان کے گھر میں ایک پھپھی ہوتی تھی, ان کی پھپھی حضرت مولانا سعید احمد
قریشی رحمت اللہ علیہ، شیخ سعید خواجہ سعید احمد قریشی رحمت اللہ علیہ کے بیٹے تھے، خواجہ محمد صادق صاحب قریشی رحمت اللہ علیہ، ان کی بہن ہوتی تھی. خواجہ محمد صادق صاحب جو تھے میرے والد صاحب رحمت اللہ کے استاد تھے. بالکل خاموش ہوتی تھی اور تالی مار کے نہ بات کرتی تھی، اور مختصر بات، بالکل خاموش، مجذوب تھی. اور میں نے ان کے منہ سے خود سنا یہ بات خواجہ محمد صادق صاحب سے، کہ فرمانے لگے کہ مجھے اللہ نے جو بخت دیا ہے، اور ان کا گھر اس وقت بہت بڑی ماڑی تھی، اس محلے میں سب سے اونچا گھر، سب سے بڑا گھر، اور سب سے پختہ گھر، اور سب سے لیٹسٹ گھر. آج بھی کبھی کبھی اس گھر کے سامنے سے گزرتا ہوں تو مجھے گھر کے اندر کا سارا نقشہ یاد آ جاتا ہے، ادھر کمرہ تھا، ادھر کمرہ تھا. پھر میں بڑا ہو گیا، پھر جانا ختم ہو گیا. تو فرماتے تھے کہ ان کی وجہ سے اللہ نے مجھے بخت دیا ہے، اور اس کی وجہ سے، اس بہن کی وجہ سے اللہ نے مجھے رنگا ہے. میں نے اس بہن کو گھر رکھا ہوا ہے، مجذوب بہن ہے، لیکن رب نے مجھے دولت، عزت، صحت، برکت، حسن، کمال، شادابیاں اور خیریں اور برکتیں اس کی وجہ سے دی، اس بہن کی وجہ سے. اور ان کی پھپھی، اسے بوا کہتے تھے سارے، بوا کہتے تھے، اس بوا کی وجہ سے، اس پھوپھی کی وجہ سے اللہ نے دیا تھا. بعض وقت کسی وجہ سے مل رہا ہوتا ہے، ہمیں علم نہیں ہوتا. ایک صاحب نے عجیب بات سنائی، ایک اور واقعہ سنے زندگی کی بیتے لمحوں کا. کہنے لگے کہ میرے والد صاحب کے ایک کزن تھے، میرے والد صاحب انہیں گھر لے آئے، محدود تنخواہ تھی والد کی، ادھر ادھر کا مال والد صاحب ناپسند کرتے تھے، اور ہمارے گھر میں ایک سفید پوشی کا نظام تھا، بھرم تھا. ہم بہت سارے بہن بھائی تھے، وہ بیمار تھے، میرے والد انہیں اپنے گھر لے آئے. ان کے ماں باپ فوت ہو گئے تھے، کوئی بظاہر وارث نہیں تھا، بیچارے اپنے گھر پڑے رہتے، بھوکھے پڑے رہتے، پیاسے پڑے رہتے، بعض اوقات پیشاب اندر کیا ہوا ہوتا، پخانہ کیا ہوا ہوتا، بستر بھرا ہوا پڑا ہوا بیچارہ. اسے اپنے گھر لے آئے، اور میرے والد صاحب ایک کارخانے میں ایک بھٹی کو دھونکتے تھے، لوہا پکانے والی، لوہا گلانے والی ایک بھٹی تھی، اس میں پتھریلا کوئلہ نہیں ہوتا، پتھر کا کوئلہ کانوں سے نکلا ہوا، وہ پھینکتے تھے. ایک مزدور تھے، صبح شام اس کی خدمت کرتے، اس کا پیشاب پخانہ صاف کرتے. پیمپر کا نظام نہیں تھا، اس کے نیچے پرانے کپڑے بچھاتے، کرتے کوئی پلاسٹک کوئی چیز کرتے. پھر شام کو آتے، میری ماں اکثر بولتی رہتی تھی، یہ کیا آپ نے جو ہے یہ گھر میں میت لا کے رکھ دیا ہے، چلو ایک میت مر جاتا ہے اس کو دفن کرتے ہیں، اس کو دفن نہیں کر سکتے، اللہ اس کو موت دے دے، یا مجھے موت دے دے، یا مجھے طلاق دے دیں، مجھے گھر سے نکال دیں، وغیرہ وغیرہ میری والدہ کہتی رہتی. وہ مسکرا کے والدہ کو سمجھاتے بھی صحیح، پھر والدہ ہمیں ساتھ ملا لیتی، کیونکہ اولاد تو والدہ کی یونین ہوتی ہے، یونین میں پھر طاقتور زیادہ ہوتی ہے، تو یونین کو ساتھ ملا لیتی، یونین بھی اماں کے ساتھ ہوتی. والد صبر کرتے رہتے. سالہ سال ہو گئے، ایک دفعہ میرے والد نے کے پاس اتنا ہو گیا، کہنے لگے میں اپنی بٹھی نہ بنا لوں. مالکان سے اجازت لی، مالکان نے دل سے اجازت دی، اور باقاعدہ ایک جگہ کا ساتھ دیا. والد نے بٹھی بنائی، پھر بٹھی سے بٹھیاں بن گئیں، پھر بٹھی سے کارخانہ بن گیا، پر کارخانے سے کارخانے بن گئے، پر کارخانے سے ملیں بن گئیں. وہ نظام چلا، ہم نے بڑی گھر جگہ گھر بنا لیا، بنگلہ بنا لیا، پھر گاڑیاں آ گئیں، پھر ایک ریل پیل ہوئی، اور دولت، عزت، او سب کچھ بنے، بنا بنا. پھر میری زندگی، والد صاحب کی زندگی اچانک گل ہو گئی، ختم ہو گئی، اور میرے والد صاحب اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اور رخصت ہونے سے پہلے والد بیمار ہوئے، کچھ تھوڑا بیمار ہوئے، زیادہ علیل نہیں ہوئے. کہنے لگے دیکھو مجھے اس معذور کی وجہ سے ملا ہے. خیال کرنا، ارے اپنی بیوی کو خاص طور پہ متوجہ کر کے کہا، تو خیال کرنا اس کو نہ گھر سے نکل دینا، ورنہ یہ سارا بخت گھر سے نکل جائے گا. اللہ اکبر، اس کو نہ گھر سے نکال دینا، یہ سارا بخت گھر سے نکل جائے گا. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بظاہر ہمیں سمجھ نہیں آتی. ہم کھا بھی اسی وجہ سے رہے ہوتے ہیں، ہم پل بھی اسی وجہ سے رہے ہوتے ہیں، اور اللہ نے
اس کے ذریعے سے نظام بنایا ہوا ہوتا ہے۔ اور میرے والد صاحب کی آنکھیں بند ہو گئے۔ اب کہنے لگے، کیونکہ ہمارے پاس دولت مال تو بہت زیادہ تھا، بٹھی نہیں تھی، بٹھیاں نہیں تھی، فیکٹری نہیں تھی، ملیں تھیں۔ تو میری والدہ نے دو تین دن کے بعد کے کہا کہ بھائی اس کو کون سنبھالے گا، تو اس کو پاگل خانے میں جمع کرا دو۔ بس وہ گھر سے نکلا نہیں، بخت نکلا نہیں، بخت کوچ کر گیا، بخت اسی کے ساتھ، اور کہا کہ ہمارے اوپر بس پے در پر پے ایسے حملے ہونے لگے، حالات کے، واقعات کے، حادثات کے، مشکلات کے، مسائل کے، ناکامیوں کے، اپنوں کی ناکامیاں، دغے، دھوکے، فریب، وفادار جو ہے ان کی آنکھیں پھر گئیں۔ اور ایک سال کے اندر اندر ہمارا سب کچھ بک گیا اور ہم تہی دہ تو تہی دامن ہو گئے۔ آج آپ کو اپنے بولنے کا راز بتاؤں کہ میں تین تین گھنٹے اللہ کی توفیق سے بولتا چلا جاتا ہوں، بے ربط بولتا ہوں، بے ترتیب بولتا ہوں، لیکن لوگ کہتے ہیں اس سے نفع ہو جاتا ہے۔ میں نے ایک درویش کا ایک کچھ پیا تھا، ایک جگہ تشریف لائے، مجھے یاد ہے خانے وال میں میں تھا وہاں، تو انہوں نے انڈے کی زردیاں کھائیں، سردیاں تھیں، انڈے کی زردیاں کھائیں اور کچھ چائے پی، پھر ان برتن لے آئے، برتن تو اس برتن میں انہوں نے اپنے مصنوعی دانت نکال کے وہ دھوئے، خود کلی کی، مجھے کہنے لگے یہ پھینک آؤ، میں نے وہ سارا پانی پی لیا۔ مجھے تو یہی یاد ہے، مجھے تو یہی، اور کچھ یاد نہیں مجھے، نہ میرے پاس علم ہے، عربی میں نہیں بول سکتا، قرآن پاک میں صحیح نہیں پڑھ سکتا، حدیث کے الفاظ میرے پاس ٹھیک نہیں ہیں، انگلش میری بالکل فارغ ہے اور اردو کی زیر زبر میں ٹھیک نہیں بول سکتا۔ اب میرے اردو دان میرے ساتھ بٹھا دیں، بالکل میری ہر چیز فارغ ہے، لیکن میں بولتا چلا جا رہا ہوں۔ اور یہ میں نے کہاں سے نوٹ کی یہ بات، ایک دم میں کئی عرصہ اللہ سے مانگتا رہا کہ مولا تو میرے پر مضامین کھول دیتا ہے جب میں بیٹھتا ہوں، پھر میں گھڑی دیکھتا ہوں کہ اوہ دو گھنٹے گزر گئے، پھر سوا دو گھنٹے گزر گئے، پھر ڈھائی گھنٹے گزر گئے، اور بعض میرے درس چار چار پانچ پانچ گھنٹے کے، ڈھائی تین چار پانچ گھنٹے، حتیٰ کہ میں پھر وہ کہتے ہیں نا گاڑی کو زبردستی بریک ماریں تو ٹائروں کی کالی لین ایسے لکیر بنتی چلی جاتی ہے، میرا حال یہ ہے کہ زبردستی پھر بریکیں مارتا ہوں۔ تو یا اللہ مجھ پہ یہ چیز کھول دے، یہ کیا ہوا؟ پھر میں نے ایک تسبیح پڑھنی شروع کر دی، یا لطیف ہو، یا علیم ہو، یا خبیر، ایسے پڑھنا، یا لطیف ہو، یا علیم ہو، یا خبیر، یا لطیف ہے نہ، ایسے نہ پڑھنا، یا لطیف ہو، لطف و کرم کر دے، یا علیم ہو، علم کے دروازے کھول دے، یا خبیر ہو، خبروں سے میری نظریں اوجھل ہیں، تیرے پاس ساری کائنات کی خبریں ہیں، غیب کی، حاضر کی، تاہ موجود کی، مستقبل کی، فیوچر کی، ماضی کی، تیرے لیے سب برابر ہے، یہ خبریں مجھے دے دے۔ تو میں اسے کچھ عرصہ مانگتا رہا کہ، اور یہ تصویر بھی پڑھتا رہا، اور یقین جانے میں نے باقاعدہ نہیں پڑھی، کبھی چوک جاتی تھی، کبھی پڑھ لیتا تھا، لیکن میں نے عجیب چیز دیکھی، میں ان کے سامنے بیٹھا ہوں اور انہوں نے ویسے ہی کہا، ایسے کچھ کھایا، اب اس میں وہ نظر نہیں آیا، حالانکہ وہ تو اس وقت انڈے کی زردیاں کھائی تھیں اور انہوں نے چائے پی تھی، وہ کھایا اور کھا کے کہنے لگے جاؤ اس کو پھینکاؤ، اور میں جا کے میں نے پیا، اور میں ایسے پی رہا تھا کہ جیسے دودھ ہے، سفید چیز ہے، اور دودھ نہیں ہے، ہلکی پھلکی ہے، اور مجھے آواز آئی یہ اسی جھوٹے کا نور ہے جو تیرے اندر ہے، اور اسی کی وجہ سے تو کلام کر لیتا ہے، نہ میں سونی نہ دولت پلے، کیوں کر یار مناوا ہو، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ درویش کا جھوٹا، اس کی وجہ سے اللہ پاک جل شانہ مجھ سے کچھ باتیں کرا لیتے، اور یہ مخلوق خدا کو اللہ فیض دے دیتا ہے، یہ تیرے ہی دم سے ہیں رونقیں، یہ کسی کی برکت کی وجہ سے ہے جو آج طارق تھوڑی سی باتیں کر لیتے۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو میری سمجھ میں نہیں آتی، آپ کی سمجھ میں نہیں آتی، بس
اس کزن کے گھر سے نکلتے ہی گھر فارغ ہو گیا اس کو، اور وہ بیچارہ تھوڑے عرصے کے بعد پاگل خانے میں مر گیا۔ ادھر وہ کہتے ہیں وہ مرا، ادھر ہماری زندگی کی شان مر گئی، شوکت مر گئی، عزت مر گئی، دولت مر گئی، اور نصیب ہم سے بچھڑ گیا۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی۔ آپ ایک چیز محسوس کریں، ایک اور میں آپ کو ایک ثبوت دیتا ہوں۔ بعض بیٹے بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں ماں باپ ان کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں۔ اچھا، لوگ اگر بیٹے فرما بردار ہوتے ہیں ان کے ساتھ جائیں بھی صحیح، تو ماں کہتی ہے نہیں بیٹا مجھے اس گھر میں چھوڑاؤ، میں وہیں رہوں گی۔ میں جس گھر میں دیکھتا ہوں نا کہ بیٹی بیٹا، کہ ہاں ماں رہ رہی ہے، اس گھر کے کھانے کو میں نے آج تک رد نہیں کیا۔ میں آپ کو آج اپنے ایک راز بتا رہا ہوں۔ لوگ کھانے کے لیے بہت بلاتے ہیں، دعوت کو رد نہیں کرنا چاہیے، بس میں مجبور ہوں یا مغرور ہوں میرے اور اللہ کا معاملہ ہے، میں نہیں جا سکتا ہر جگہ کھانے پہ۔ لیکن جہاں ماں جس بیٹے کے ساتھ رہتی ہو اور مجھے موقع مل جائے سہولت کا، تو میں کوشش کرتا ہوں اس گھر کا کھانا کھاؤں۔ روکی سوکی ابھی بھی میں اس سفر میں رہا حویلی میں، تو ایک صاحب نے مجھے کھانے کا کہا، اور مجھے پتا تھا کہ اماں اس کے ساتھ رہتی ہے، اور اماں بھی بڑی ڈاڈی ہے، اماں بھی بڑی ڈاڈی ہے، اور میں گیا تو اماں اپنے کام پہ مشغول تھی، اماں اپنے کام میں مشغول تھی، اماں ایک پیڑی پہ بیٹھی ہوتی، کچڑی تھی ایسے پیڑی بڑی ساری بیٹھی ہوئی تھی، اور اماں کہہ رہی تھی، بس باتیں کی جا رہی تھی، کی جا رہی تھی، کی جا رہی تھی، اور وہ کہنے لگا اماں جو ہوئی پر کیا کریں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، یا اللہ جنت میں میرا کوئی ساتھی ہوگا؟ ہاں، اللہ پاک نے فرمایا ایک قصائی ہے، وہ تیرا جنت میں ساتھی ہوگا۔ یا اللہ وہ کہاں رہے؟ فلاں جگہ، اس نام سے، اس نشانی سے۔ اب موسیٰ تشریف لے گئے، اس قصائی کے پاس گئے اور کہنے لگے میں تیرا مہمان بننا چاہتا ہوں، میں پردیسی ہوں۔ اسے پتہ نہیں موسیٰ ہے، پھر ٹھیک ہے۔ اس نے گوشت اپنا سارا بیچا، کچھ گوشت اپنے تھیلے میں ڈالا اور چل پڑا۔ گھر گیا، گوشت کاٹا، اس کو پکایا، خود بنایا بہترین، اور اس کے بعد اماں کو دینے لگا۔ اماں بوڑھی چادروں میں لپٹی ہوئی، اس کو خدمت کیا، پھر اس کو کھانا کھلایا، پھر اپنی بیوی بچوں کو سب کو کھانا کھلایا، اور اماں کے ہونٹ ہلے۔ موسیٰ علیہ السلام کو سمجھ نہ آئی، موسیٰ نے پوچھا اماں کیا کہتی ہے؟ کہہ رہے اماں بھولی ہے، چھوڑو۔ انہوں نے کہا بتا کیا کہتی ہے؟ کہنے لگی اماں کہتی ہے جا تو موسیٰ کا جنت میں ساتھی بنے۔ اب اماں میں موسیٰ کہاں ہوں، میں کہاں موسیٰ کہاں، میں کہاں۔ کہہ رہے اماں سچ کہتی ہے، اماں سچ کہتی ہے، میرا نام موسیٰ ہے، کلیم اللہ میں ہوں، اللہ کا نبی میں ہوں، اور مجھے اللہ نے بتایا ہے کہ جنت میں تیرا ایک ساتھی۔ میں نے پوچھا تو اللہ فلاں قصائی ہے، میں دیکھنے آیا ہوں تیرا کون سا ایسا کمال ہے؟ رب کعبہ کی قسم، قصائی کی تہجتیں اور اس کے نوافل اور اس کا رات کو ایک رکعت میں پورا قرآن ختم کرنا، یہ ساری چیزیں اعلیٰ ہیں، لیکن نہیں، کسی وجہ سے اسے یہ مقام مل رہا تھا، کسی وجہ سے طارق بیٹھا بول بول رہا ہے، کسی وجہ سے۔ ایک گاڑی ہے ایل زیڈ او 5983، یہ گاڑی ہے سینٹرو، یہ ذرا ہٹا لیں، اللہ کی مخلوق کو تکلیف ہو رہی ہے، راستہ بند ہو رہا ہے، ہمیں کیا خبر ہے ہم کس کی وجہ سے پل رہے، کس کی وجہ سے چل رہے، کس کی وجہ سے سو رہے اور کس کی وجہ سے جاگ رہے۔ بعض بیویاں ایسی ہوتی ہیں جو بخت والی ہوتی ہیں، بیویاں، اور بعض شوہر ایسے ہوتے ہیں جو بخت والے ہوتے ہیں، ان کی پیشانیوں پہ بخت ہوتا ہے۔ بعض بیویاں ایسی ہوتی ہیں، بعض شوہر ایسے ہوتے ہیں، اور بعض اوقات گھر میں کوئی معذور بچہ ہو جاتا ہے، او ہو، کوئی ڈسیبل، معذور، اپاہج بچہ،
اس کی ماں باپ خدمت کرتے ہیں، گھر والے اس کی خدمت کرتے ہیں، اور بعض وقت کہتے ہیں مولا اس کو اٹھا لے، لیکن غیبی آواز آتی ہے کہ ہم تجھے اس کی وجہ سے کھلا رہے ہیں، اس کی وجہ سے پلا رہے ہیں، اس کی وجہ سے دے رہے ہیں تمہیں. ایک صاحب اپنا واقعہ سنانے لگے کہ ہمیں ایک بندے نے کہا کہ ہم آپ کو یونان کے راستے باہر بھیجیں گے یورپ میں. تو وہ اس کا سبجیکٹ یہی تھا، وہ بندوں کو لے جاتا تھا. ہمیں اس نے یہاں سے ترکی لے گیا، ترکی کے شہر ازمیر میں. ازمیر میں ہم سردیوں کا انتظار کرنے لگے کہ جب برف باری ہوگی تو ہمیں پھر کشتیوں کے ذریعے، بوٹس کے ذریعے جو ہے وہ پھر بارڈر پار کرائیں گے. اس وقت کوسٹ گارڈ جو ہوتے ہیں وہ برف کی وجہ سے، وہاں برف پڑتی ہے بہت زیادہ ازمیر شہر سے آگے سر، ویسے بھی ترکی شہر سارا، ترکی ملک ایسے ہے جیسے مری ہو، میں تو گیا ہوں. تو خیر ان لگنے لگے کہ ہم وہاں 6 مہینے کیمپوں میں رہے اور سردی کا انتظار کرتے رہے. ہمارے ساتھ ایک گوجرانوالا کا ایک جوان تھا، نہ نہاتا تھا نہ دھوتا تھا، ایسے منہ سے بدبو اور ایسی بس عجیب اس کی زندگی تھی. سارے اس کو روٹی نہیں کھلاتے تھے ساتھ، اور کچھ بھی نہیں کرتے تھے، اور اس سے نفرت کرتے تھے. اس کا بستر علیحدہ، اس کا علیحدہ، وہ بس ایسی مجذوبانہ زندگی گزارتا تھا. اب وہ وقت آ گیا جب ہم نے بارڈر پار کرنا تھا. 6 مہینے ہم نے کیمپوں میں رہے، انتظار کیا، وہ وقت آ گیا. انہوں نے ہمیں ہدایات دی کہ ہم اس راستے سے جائیں گے، ایسے جائیں گے، پھر آپ کو ایسے بارڈر پار کرائیں گے، پھر سمندر کے راستے آگے ایک اور کشتیاں ہیں آپ کو لے لیں گی، اور آپ یورپ کی سرحد میں پہنچ جائیں گے. اور پھر اس طرح کہنے لگے ہم ایک راستے سے گئے تو کچھ مخبری ہوگی گارڈوں کو، کوسٹ گارڈ جو ہیں نا. جب کشتی میں بیٹھنے لگے تو کوئی اس کو بٹھانے کو تیار نہیں تھا، اور اس کو دھکا، وہ رو پڑا کہ مجھے بٹھا دو. خیر چونکہ وہ جو ایجنٹ تھا اس نے پیسے لیے ہوئے تھے تو اس کو ہی بٹھانا تھا، خیر اس کو بٹھا دیا. وہ ایک کونے میں دبکا بیٹھا ہوا تھا. تو ہم ایک جگہ گئے تو وہاں سے گارڈ نے روشنیاں کی اور دور سے فائرنگ کی، کشتی رخ بدلا ادھر، پھر ادھر سے گئی تو ادھر سے فائرنگ ہوئی. سب کہنے لگے کہ یہ اس کی وجہ سے، اس کی نحوست ہے. اور ہم اب ایک رستے کی طرف جا رہے تھے جہاں سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں تھا، اور وہ ماہرین تھے جو کشتی چلا رہا تھا، اس کا کام یہی تھا بارڈر پار کرانا، اسے راستوں کا خبر تھا، خفیہ راستوں کا. تو کہنے لگے کہ ہم ابھی ایک جگہ جا رہے تھے اور انہوں نے کہا یہ محفوظ راستہ ہے، لیکن سارے کہنے لگے نہیں، اس کو اٹھا کے باہر پھینک دو سمندر میں، یہ نحوست ہے اور اس کی وجہ سے. اور وہ خود کہنے لگے کہ سردیوں میں ہم نے جتنے کیس اب تک دیکھے ہیں، سردی میں آج تک کسی کو جو ہے فائرنگ ہوئی نہیں، کوئی سب پار ہوئے برف میں، سب مورچوں میں ہوتے ہیں اور مورچوں کے اوپر برف ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ، جو بھی نظام ہے ان کا، یہ کیسے ہو گیا؟ اس نے کہا جی اس کی نحوست سے ہوا. آخر طے ہوا اس کو اٹھا کے پھینک دیں. کہنے لگے کہ سب نے مل کے، وہ چیختا رہا، اس کو ٹھنڈے یخ بستہ پانی برف میں اس کو پھینک دیا. اور آگے گئے تو پھر آگے سے ہماری کشتی پہ ڈائریکٹ فائرنگ ہوئی اور کشتی ٹوٹ گئی، الٹ گئی. بس مجھے اتنا یاد ہے کہ میں ٹھنڈے پانی کے یخ بستہ اس میں غوطے کھا رہا ہوں، اور بس میں مر گیا. جب میری آنکھ کھلی تو میں ایک ہسپتال میں تھا، اور مجھے ہوش آیا تو مجھے ایک بار میرا احساس بیدار ہوا اور پچھلی زندگی کے واقعات یاد آنا شروع ہوئے کہ بس ہم ایک کشتی میں بیٹھے تھے اور اس جو میلا کچیلا تھا اس کو اٹھا کے ہم نے پھینکا، اور اس کے بعد ہماری کشتی پہ ڈائریکٹ فائرنگ ہوئی اور کئی لوگ کو چیخو پکار تھی، ان کو گولیاں لگی. اور تو میں نے ان سے پوچھا کون بچا؟ انہوں نے ساتھ والا پردہ ہٹایا اور مجھے دکھایا تو وہ وہی تھا جس کو اٹھا کے ہم نے. اور مجھے پھر یاد آیا کہ جب وہ پھینک رہے تھے تو میں نے اس کو لائف جیکٹ پہنا دی تھی، اور اس لائف جیکٹ پہننے کی وجہ سے میں بچا، باقی سب کو یا گولیاں کھا گئیں یا سمندر کھا گیا.
اور ہمیں بھی گارڈوں نے بچا کے یہاں پہنچایا، کوسٹ گارڈ جو تھے، اور ہم بچ گئے۔ ہمارے معاشرے میں جیتی جاتی زندگی میں کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں، کچھ ایسے واقعات ہوتے ہیں، ہماری عقل اور سمجھ میں نہیں آتا کہ اس شخص کا اللہ سے کیا تعلق ہے، اور اس شخص کا اللہ سے کیا محبت ہے، اور اس شخص کا اللہ کی ذات سے کیا قرب ہے۔ غالباً 2002 یا 2003 کی بات تھی، سخت سردیاں تھیں، میں گھر میں تھا تو میرے ساتھ میرا ایک ساتھی خادم تھا۔ میں نے اس کو کہا نیچے جا کے دیکھ کوئی خاتون ہے، بوڑھی مجذوب خاتون، منہ سے بدبو آ رہی۔ میں نے کہا اوپر لے آؤ۔ ہیٹر چلایا، بڑا سا ہیٹر گیس کا، اس کو بٹھایا، بستر دیا، کھانا پلایا، چائے پلائی، پھر چائے مانگی، پھر چائے پلائی، اس کو سلایا۔ وہ اس رات کو ایسے تھوکتی تھی، ہمارا وہاں میرے گھر میں ایک ہال ہوتا تھا، اس میں درس ہوتا تھا، جو حضرات دیکھا تو ایک ہال تھا، اس میں قالین بچھا ہوا، اس میں تھوکتی تھی ساری رات۔ صبح وہ خاتون چلی گئی، بہت بوڑھی بیچاری کے، سخت سردی اور بارش ہو رہی تھی، اور وہ بارش میں بھیگی ہوئی تھی۔ صبح جاتے ہی اس کو کہنے لگی، جس نے تمہیں بھیجا ہے اس کو تمہیں بہت کچھ دے کے جا رہی ہوں، یہ 5 روپے حج کر لینا۔ مجھے آ کے کہنے لگا، میں نے کہا، کہنے لگا یہ 5 روپے مجھے ملے ہیں، میں کبھی تیرے تو حج عمرے کھل گئے، اور تھوڑی دنوں کے بعد پھر عمرے پہ گیا، پھر عمرے پہ گیا، پھر عمرے پہ گیا، پھر حج پہ گیا، پھر حج پہ گیا۔ میں کہا تیرے تو حج عمرے کھل گئے، گیا ابھی مجھے کہنے لگا جی میں نے حج پہ جانے، میں کہا چلا جا۔ ہمیں کیا خبر ہے، ہم کس کی وجہ سے پل رہے ہیں؟ آج پتہ نہیں میں کیسی دنیا کی باتیں کھول کے بیٹھ گیا ہوں۔ یہ سارے کے سارے کشتی والے تو اسی میلے کی وجہ سے بچے ہوئے تھے، اسی کی وجہ سے جس سے ہمارے دل میں نفرت تھے۔ یہ سارے کشتی والے جو پار کر رہے تھے، یورپ جانا چاہتے تھے ازمیر سے، ترکی سے، تو اسی کی وجہ سے بچے ہوئے تھے، اور انہوں نے پار کر لینا تھا وہ ملک، اور وہاں جا کے ڈالروں اور پاؤنڈوں والے بن جانے تھے، پھر وہ تو اسی کو اٹھا کے پھینک دیا، اور پھر کوئی نہ بچ سکا، اور پھر وہی بچا جس نے اس مجذوب کو لائف جیکٹ دی تھی۔ ہاں، رب اپنے دوستوں کی قدر دانی کرتا ہے، اور اپنے دوستوں کی قدر دانی والے کی قدر دانی کرتا ہے۔ اللہم انی اسلک حبا حبا، ہاں اے مولا میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں، ان لوگوں کی محبت۔ یہ مسنون حدیث میں نے پڑھی ہے، مسنون دعا ہے، حدیث ہے، کہ یا اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں، غور سے سنیے گا، بڑی زبردست دعا ہے، اور ان لوگوں کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتے ہیں۔ اس لیے میرے مرشد فرماتے تھے، اپنے مرشد سے محبت کرنا نہیں، عشق کرنا فرض عین ہے، فرض۔ ہاں اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت اور ان لوگوں کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ سے باقاعدہ ان کی محبت مانگی گئی ہے کہ مانگو، جو تجھ سے محبت، جو تیرے محبوب ہیں، ان کی محبت باقاعدہ حکم ہے کہ مانگو۔ تو مانگنے سے مراد ہے اس پہ محنت کرو، اس کو چاہو، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤ، مانگنے سے مراد یہ ہے، اور اللہ کے سے مانگو۔ میرے حضرت رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں کبھی کبھی ایک مجذوب آتے تھے، اور وہ مجذوب، مجھے تو بعد میں احساس نہ ہوا، بعد میں تو احساس ہوا، پہلے تو احساس نہ ہوا کہ وہ تو مجذوب تھے، مجنون نہیں تھے۔ مجنون کہتے ہیں پاگل کو، پاگل، اور مجذوب کہتے ہیں جس کے اندر اللہ کا عشق اور اللہ کی محبت اور اللہ کی عظمت جذب ہو گئی ہو۔ مجذوب جذب سے ہے، جس کے اندر عشق اور محبت جذب ہو گئی ہو، اور وہ اسی عشق و محبت میں کھو کے اپنا وجود، اپنا تن من، اپنا سب کچھ بھول بیٹھا ہو۔ جیسے بعض لوگ میں گیا اکوڑا کھٹک میں تو کہنے لگے کہ یہ میرے بھائی ہیں،
تو یہ ساری خدمت یہی کرتے تھے، ساری خدمت جامعہ کی. بس ان کا بیٹا سڑک پار کر رہا تھا، جوان بیٹا تھا، وہ مر گیا حادثے میں، اس کے غم میں یہ سب کچھ کھو بیٹھے. اور وہ بالکل ایسے صاف ذہن بیٹھے ہوئے تھے، بوڑھے تھے، اور کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو زندگی میں انسان سب کچھ کھو بیٹھتا ہے اور اسے زندگی کا کوئی وجود کا پتہ نہیں چلتا. اسی طرح اللہ جل شانہ کی محبت اور عشق میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں نبی سے بڑھ کے کائنات میں کوئی ہستی نہیں. اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جس کا 28 پاروں میں تو نام لے کے 2 پاروں میں اشاروں سے 30 پاروں میں تذکرہ آیا ہے، جب رب کی عظمت کی تجلی پڑی تو 40 دن وہ بھی بے ہوش ہو گئے. اللہ کی عظمت. تو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اللہ کی عظمت اور تجلیات ایسی ہوتی ہیں، ان کا وہ جذب ایسے ہوتی ہیں کہ وہ اپنے وجود، اپنے خیال، اپنے احساس، اپنے ادراک سے وہ بس گم کر گما یا کرو رہے ہیں. جسے خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، گم کر گما، سارے گمان، سارے خیال، سارے احساس، سارے ادراک ختم ہو جاتے ہیں. یک رو، بس اللہ اور بندہ لین مل گئی، دنیا کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. تو ان کے ہاں، میری شیخ کے ہاں وہ ایک مجذوب آتے تھے، اور مجذوبوں کا تانا بانا تھا، کیونکہ وہ شیخ میرے رجال الغیب میں سے تھے، وہ بعد میں مجھے احساس ہوا. تو ان کے ساتھ ان کی کمیونیکیشن تھی، پورا احساس تھا، پورا رابطہ تھا، اور پورا ایک دوسرے سے لنک اور تعلق تھا، احکامات کا سلسلہ جو بھی. تو وہ مجذوب جو آتے تھے اور بعض اوقات آ کے چپ کر کے بیٹھتے تھے، اور ایسے سر نیچے جھکا کے بیٹھے ہیں تو زمین کو دیکھ رہے ہیں، آسمان کو دیکھ رہے ہیں تو آسمان کو دیکھ رہے ہیں، دیوار کو دیکھ رہے ہیں تو دیوار کو دیکھ رہے ہیں. ایک دفعہ حضرت رحمت اللہ علیہ باہر تشریف لے گئے ایک بندے کے پاس، مجھے فرمایا بیٹھو ان کی خدمت کرنا. کوئی بندہ حضرت کو ساتھ لے گیا تو مجھ سے فرمایا بیٹھو طارق ان کی خدمت کرنا. میں کہ جی ٹھیک ہے. جب میرے شیخ چلے گئے، تھوڑی دیر بیٹھے رہے، پھر کہنے لگے مجھے السلام علیکم. میں کہ جی وعلیکم السلام. اور وہ ایسی ہوش والی باتیں کرنے لگے، ایسی تانائی جسے میں معرفت والی باتیں کہوں، حکمت و بصیرت والی باتیں کہوں، تو بڑا پریشان ہو گیا، یہ ایسے بول دیتے ہیں. اور تھوڑی دیر کے بعد فر فر انگلش بولنا شروع کر دیں، تھوڑی دیر کے بعد فر فر عربی بولنا شروع کر دیں، پھر بہترین شستہ شائستہ ٹکسالی اور ایسی اردو بولنا شروع کر دیں، پھر فارسی کے اشعار ایسے زبردست. پہلے تو مجھے ان کی بات کی سمجھ نہ آئی، پھر مسکرا دیے، کہنے لگے میں بھی تیری اوقات سے بڑھ کے باتیں کر رہا ہوں، اب میرا بھی قصور نہیں ہے، بڑی مشکل سے تجھ سے باتیں کرنے کا موقع ملا. مجھ سے کہنے لگے اس مرشد کی قدر کرنا، خیال کرنا، اس مرشد کے ظاہر پہ نہ جانا، بس قدر کرنا، کبھی تیرے دل سے اس کی قدر ختم نہ ہو جائے. اور پھر فرمانے لگے خیال کرنا، اپنے مرشد کو کبھی کسی شکل میں دھوکہ نہ دینا، کبھی مال کا، جان کا، کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا، ورنہ زندگی میں رزق کو، روٹی کو ترسے گا اور تیری نسلیں ترسیں گی. اور پھر فرمایا مرشد سے کبھی جھوٹ نہ بولنا، اللہ کبھی تیری زبان پہ حق کو ظاہر نہیں کرے گا. عجیب الفاظ ہے، اللہ کبھی تیری زبان پہ حق کو ظاہر نہیں کرے گا. بہت سی باتیں فرمائیں، اور پھر مرشد کی ایک کیفیت بتائی، فرمایا فلاں وقت کہتے ہو جو کیفیت ہوتی ہے، پتہ ہے کس لیے ہوتی ہے؟ میں نے کہا نہیں. فرمایا وہ اس وقت عالم ارواح میں ہوتے ہیں اور روحوں سے ان کا ایک تعلق ہوتا ہے. فلاں وقت میں تو نے یہ چیز دیکھی تھی؟ میں نے کہا ہاں دیکھی تھی. فرمایا وہی تو تھی، ایک واقعے کی طرف اشارہ تھا، اور عجیب واقعہ تھا جو عام عقل انسانی سے ماورا ہے، اس لیے میں نہیں بتا سکتا، برتن میرے بھی چھوٹے ہیں، شاید کوئی بڑا برتن والا ہو. وہ پھر فرمایا کوشش کیا کر ان کا جھوٹا پینا، میرا کبھی نہ پینا، میرے جیسا ہو جائے گا. تجھے تیرے مرشد نے منع کرنا ہے، اور واقعی بعد میں منع کیا،
کبھی کسی مجذوب کا جھوٹا نہ پینا، اپنے مرشد کا جھوٹا پیا کر، اپنے مرشد کا جھوٹا پیا کر، ان کا جھوٹا کھانا کھایا کر، ان کی جھوٹ کو سادہ سمجھا کر، پھر فرمانے لگے تجھے یہ تو پتا ہے نا کہ مومن کے جھوٹے میں شفا ہے، اور شفا سے مراد کیا ہے؟ پھر شفا کو جو کھولا، اللہ اکبر، یہ شفا کا مفہوم کتنا وسیع ہے کہ سورت پھر سورت فاتحہ پہ جو بیٹھے، میں کہنے لگا کہ امام الہند ابو غلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ القرآن صرف سورت فاتحہ کی تفسیر لکھی ہے، دو جلدوں میں صرف سورت فاتحہ کی تفسیر لکھی، میں کہہ رہا ہوں اس بندے نے تفسیر لکھی ہے، یقیناً وہ ابل کلام تھا، اس کا بہت بڑا مقام تھا، پر وہ کوئی اور ابل کلام تھا جو انہوں نے سورت فاتحہ کا شفا ہونے کی تفسیر کو کھولا، یقین یعنی کو ڈیڑھ دو گھنٹے ہو گئے میں ایسے مبہوت بیٹھا رہا، مجھے کوئی گمان نہیں، خیال نہیں میں کہاں بیٹھا ہوں، کس خیال میں، کس تصور میں، لدنی وحبی غیبی علوم تھے جو اس بندہ خدا پہ ایسے نازل ہو رہے تھے، عرش الہی سے، خزانہ الہی سے، یہ سورت فاتحہ کا شفا ہونا ہے کیا؟ اور اس کا کتنا وسیع مفہوم ہے، میں کبھی عرض کروں گا، میرا جی چاہتا ہے کہ صرف سورت فاتحہ کو بیان کروں، اور جب مجھے وہ باتیں یاد رہ گئی ہیں، اچھی خاصی یاد رہ گئی ہیں، وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں، اور اس کے بعد وہ جو سورت فاتحہ کا شفا ہونے کا وسیع مفہوم میرے پاس آیا وہ میں آپ کو بتاؤں، کبھی کبھی جی چاہتا ہے، اللہ اکبر، پھر مجھے فرمایا، فرمانے لگے دیکھ تیرا شیخ اتنے عرصے کے بعد تجھ سے رخصت ہو جائے گا، اور قدر کر لے، کچھ چیزیں پا لے، ایسا کرنا، ان سے یہ سوال کرنا، یہ ملے گا، یہ سوال کرنا، یہ ملے گا، بھاگ کے کاپی لیا، لکھوایا، یہ سوال کرنا، یہ ملے گا، یہ کرنا، یہ ملے گا، اور واقعی ایسا ہوا، میں آیا نا تو ایسے مجھے دیکھ کے فرمانے لگے لگتا ہے آج بابا جی سے ملاقات بڑی تفصیلی ہوئی ہے، میں کہ جی حضرت، اور ان کو دیکھے وہ خاموش، پھر وہی حالت سکر ہے، کیا کہتے ہیں، حالت سکر میں، اوہ ایسے گم، بالکل کوئی احساس زندگی کا نہیں ہے، بس ایسی حالت سکر میں، میں وقتاً فوقتاً سوال کرتا رہتا تو میرے شیخ کی آنکھوں میں چمک میں دیکھتا تھا، یعنی ایک ان کے اندر ایک جواب ہوتا تھا، اچھا اچھا ٹھیک ہے اس نے تجھے یہ سوال سکھایا، آخر ایک دفعہ فرمانے لگے بڑے تجھے سوال سکھا کے گیا ہے، چلو ٹھیک ہے تیرا حق ہے، تو نے بھی تو آخر آگے بانٹنا ہے، یہ لفظ مجھے یاد ہے، تو طارق کے پاس تو اپنا کچھ ہے ہی نہیں، سچی بات، میرے بولنے کا آج وجہ تو آپ کو پتہ لگ گیا، یہ آج میں نے شاید پہلی دفعہ عرض کیا، آپ کو پتہ چل گیا کہ میرے پاس جو بکھرے ہوئے الفاظ کا یہ تانا بانا ہے، تانا بیٹا ہے، اور جس سے بیٹھ کے میں کھڈی بنتا ہوں، جس کی تندیں ٹوٹی ہوئی، جس کے اندر جگہ جگہ جھول، جو کچھ بھی ہے یہ اس برکت سے ہے، اور آج جو کچھ یہ نظام ہے سارا کا سارا، کہ میں نے اپنے مرشد سے خیانت نہیں کی تھی، دھوکہ نہیں دیا تھا، جھوٹ نہیں بولا تھا، اور بے ادبی کی سوچا ہی نہیں تھا، گمان ہی نہیں کیا تھا، اور بعض اوقات نا مجھے نہ چاہتے ہوئے ایک جھٹکا لگتا ہے، یہ تصور مرشد کے وقت چلتا ہے، یہ بھی کئی لوگوں کو خبر نہیں ہے، اور بعض لوگ، میں نے ایک بندے کو دیکھا ایسی جھٹکا لگا، میں کہا ادھر آؤ، یہ کیا کر رہا ہے تو، ہر چیز قابل اتباع نہیں ہوتی، ہر چیز ایسی نہیں ہوتی تو بھی کرنا شروع کر دے، وہ میری غیر اختیاری چیز ہے، اور میں اپنے آپ کو بہت کنٹرول کرتا ہوں، اور یہ میں ممبر پہ سچ کہہ رہا ہوں، میں کنٹرول کرتا ہوں کہ نہ ہو، پھر بھی کبھی کبھی غیر اختیاری طور پہ ہو جاتا ہے، یا اس وقت ہوتا ہے جب تصور شیخ ہو مجھے، ان کا ایسے خیال آتے ہی، اماں کا خیال آتے ہی نہیں ہوتا، ابا کا خیال آتے ہی نہیں ہوتا، ان کا نہیں ہوتا، ان کا خیال آتے ہی میرا رواں رواں، میرا انگ انگ، میرا جسم کی ایسی تاریں چھٹکا لگتا ہے کہ جیسے بس ابھی میں بکھر جاؤں گا، ہواؤں میں ٹوٹ جاؤں گا، اور میرے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، یہ تن میرا چشمے ہوئے تو میں مرشد ویکھ نہ رجا ہو، لولو لے منڈ
لکھ لکھ چشمے ایک کھولاں تے ایک کجاں ہو اتنا ڈٹھیا مینوں صبر نہ آوے تے میں ہور کتھے ول پجاں ہو تے مرشد دا دیدار ہے باہو مینوں لکھ کروڑاں حجاں ہو۔ یہ صحیح ہے، ابا کو دیکھنے سے حج کا ثواب ملتا ہے، اماں کو دیکھنے سے، ابا کو دیکھنے سے مقبول حج کا ثواب ملتا ہے نا، تو مرشد کو دیکھنے سے کیا ملتا ہوگا۔ ایک کھول آتے ہیں ایک کجا ہوں اتنا ڈٹھیا مینوں صبر نہ آوے تو میں ہور کتھے ول پجا ہوں تو مرشد دا دیدار ہے باہو مینوں لکھ کروڑا حجا ہوں۔ ہم ہمارے پاس جو رزق اور دولت اور گاڑی، اگر موٹر سائیکل یا چھوٹی سی سائیکل یا ایک مرلے کا گھر یا ایک کمرہ یا کرائے کا گھر ہے اور ہم فٹ پاتھ پہ نہیں ہیں، پتہ نہیں کس کی وجہ سے، پتہ نہیں کس کی دعا ہے، پتہ نہیں کس کی ساتھ ہمارے کچھ برکت ہے جو ہم چل رہے ہیں، ہمارے پاس تو اپنا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور بعض اوقات کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ہم ان کو بے قدری کر کے چھوڑ بیٹھتے ہیں اور اپنی زندگی میں بہت بڑے گھاٹے کر بیٹھتے ہیں، بہت بڑے گھاٹے کر بیٹھتے ہیں۔ اور کچھ وجود ایسے ہوتے ہیں جن کو تقدیر ہم سے چھین لیتی ہے موت کے نام پہ، یا ہم اپنی غلطیوں سے ان وجودوں سے محروم ہو جاتے ہیں، یہ میرے دو لفظ یاد رکھیے گا، یا تقدیر موت کے نام پہ ہم سے چھین لیتی ہے یا پھر اپنی غلطیوں کی وجہ سے ان وجودوں سے محروم ہو جاتے ہیں اور ان کی دعاؤں سے محروم ہو جاتے ہیں۔ کل کی بات ہے میں تسبیح خانے میں آیا، سارا نظام، بارشیں ہوئیں، کچھ بسترے وغیرہ، ہوا لگوانا، یہ سارے میری ڈیوٹی ہے، جگہ جگہ جانا، پانی کو چیک کرنا کہاں سے لیک ہوئی کہاں، کیونکہ جب سے ہماری یہ نئی عمارت بنی ہے اس کے بعد بہت بڑی بارش، بڑی یہ پہلی ہے غالباً جو بڑی طوفانی بارش۔ تو میں ایسے چل پھر رہا تھا، پھر اوپر میں نے مغرب کی نماز ہم نے چٹائی بچھا کے اپنی جماعت کرائی، ایک صاحب کا میں نے دیکھا، میں اس کے بعد چلا گیا، کام لکھوائے سارے، کل بھی آیا، پرسوں بھی آیا، مسلسل تسبیح خانے کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہاں کہاں سے جو ہمیں مرمت کرنی ہے کیا کرنا۔ تو ایک صاحب کا میں نے دیکھا، اور اس کے بعد میں لفٹ سے نیچے آیا تو میں سارے گھر تک جاتے گلی میں اس کے لیے دعائیں کرتا رہا، مولا اس کو آباد کر دے، شاد کر دے۔ میرے آنسو آتے تھے اور میں آنسو اپنے جذب کر لیتا تھا، گلی والے لوگ کیا کہیں گے، کیوں رو رہا ہے، اللہ اس کی نسلوں کو شاد کر دے، اللہ اس کو رزق وسیع کر دے، مولا کبھی اس کو منگتا نہ رکھنا، سدا دیتا رکھنا۔ اب بھی میرے آنسو نکل رہے ہیں اور وہی میری دعاؤں میں ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، میں ٹکے اور دھیلے کا نہیں ہوں لیکن میرے ساتھ نسبتیں بڑی قیمتی ہیں، میرے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہے، سب جو کچھ میں اپنے ارد گرد اوڑا ہوا ہے نا، سارا کچھ، یہ ظاہر سارا کچھ، سارا جسے لوگ مجھے شاید اچھا سمجھتے ہیں، یہ سارا میرا پنا اور مانگا ہوا ہے، بھیک مانگی ہوئی چیزیں ہیں ساری، کوئی کہیں سے عطا ہوئی، کوئی اماں کی دعاؤں سے عطا ہوئی، کوئی مرشد کی وفاؤں سے عطا ہوئی، کوئی کہاں سے، کوئی درویش کا میں نے انڈے والا پانی، کلی والا پانی ہاتھ بھی دھویا تھا، وہ پانی میں نے پی لیا اٹھا کے، کوئی وہاں سے عطا ہوئی، کوئی وہاں سے عطا ہوئی، اپنا نہیں ہے، اس لیے میری تو کوئی حیثیت نہیں، لیکن جو میرے ساتھ نسبتیں ہیں بڑی طاقتور ہیں۔ اور مجھے یقین ہوتا ہے کہ اگر میں نے خدا نہ خواستہ کسی کے لیے بد دعا کی ہے تو جا کے آسمان پہ لگتی ہے، اور دعا کی ہے تو آسمان پہ لگتی ہے۔ وکفا باللہ ولیم وکفا باللہ نصیر۔ تو کبھی بھی اپنے معاشرے میں چلتے پھرتے زندگی میں کبھی ہم دیکھیں تو ہمیں ایک احساس ہوگا کہ ہم اپنے ذات کے اعتبار سے کچھ بھی نہیں۔ ہر بڑے آدمی کے پیچھے کوئی ایسا آدمی ہوتا ہے جو بظاہر بے حیثیت ہوتا ہے، اور وہ بے حیثیت آدمی نہیں اپنی حیثیت کو مٹا کے اس بڑے آدمی کو بڑا آدمی بنایا ہوا ہوتا ہے، اس بڑے آدمی کو بڑا آدمی بنایا ہوتا ہے، بظاہر وہ گمنام ہوتا ہے،
اس تسبیحانے کے قاسم حال کے، یہ تسبیحانے کا جتنا وجود ہے اس کے نیچے کچھ ایسی بے حیثیت روڑے اور اینٹیں ہیں جس نے اس تسبیحانے کے وجود کو قائم رکھا ہوا ہے۔ اللہ کے فضل سے محض اتنی سخت بارشیں ہوئی ہیں، کہیں دراڑیں نہیں پڑیں۔ وہ اینٹوں کا ایک نظام ہے، سلیب کا ایک نظام ہے، جسے ہم اسباب کی دنیا میں کہتے ہیں، بس وہ نظر نہیں آ رہا۔ تسبیحانے کا سارا سٹرکچر، ساری بلڈنگ اسی پہ کھڑی ہوئی ہے۔ میری عزتوں کا نظام، میری شان و شوکتوں کا نظام، میری دولتوں کا نظام اور میری دنیا میں یہ سارا نظام، ہر بندہ یہ سمجھے کہ اگر مجھے دولت عزت یہ ملی ہے تو اس کے پیچھے کوئی ہے۔ وہ میری ساس ہے، وہ میرا سسر ہے، وہ میری ماں ہے، یا میری بے زبان بیوی ہے جسے میری لہجے کی تلخیاں، لفظوں کی سختیاں، میری جذبات کی کیفیتیں اس کا دل توڑ دیتی ہیں، لیکن وہ کہتی ہے کوئی بات نہیں۔ ہم تو کسی کی وجہ سے کہہ رہے ہیں، اگر اس کی رحمت نہ ہوتی ہم لقمہ بھی نہیں کھا سکتے، اس کا فضل نہ ہوتا ہمارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں۔ بڑے بڑے لوگوں کو، بڑی بڑی ہستیوں کو ولایت ملی کسی کی خدمت کی وجہ سے۔ شیخ بہاء الدین نقشبند رحمت اللہ علیہ اللہ سے اللہ مانگتے تھے، مدینے والے کی ولایت، محبت، معرفت مانگتے تھے۔ خواب میں کسی کہنے والے نے کہا کہ ایک مردار جانور ہے، بڑے دکھ میں ہے، جا کے اس کی خدمت کرو، اسی میں ولایت ملے گی۔ اللہ اکبر، اس جانور کی خدمت کی اور رب نے وہ ولایت دی، وہ ولایت دی کہ صدیوں سے ان کا فیضان ہے اور صدیوں قیامت تک انشاءاللہ جاری رہے گا۔ او اللہ کے بندے، ایسے جو بڑے بڑے قطب ابدال، غونس، کلندر، نقیب، نجیب، ابرار، بڑی بڑی ہستیاں بنی اور ان کی بنیاد شیخ بہاء الدین رحمۃ اللہ علیہ، اور وہ خدمت کس چیز کی؟ ایک ناپاک جانور کی۔ ہماری تو کیا پتہ کوئی خدمت ایسی ہوتی ہے، کوئی مریض کی دعا ایسی ہوتی ہے، کوئی آہ ایسی ہوتی ہے جو ہمارے لیے رزق کے دروازے کھلوا جاتی ہے، عافیت کے دروازے کھلوا جاتی ہے۔ آسمانی بجلیاں ہمارے اوپر بھی آتی ہیں، ہم جس کمرے میں سو رہے یا بیٹھے، ہم جس گاڑی میں سفر کر رہے، 11 kV کی تاریں اوپر کھڑی ہوتی ہیں، امر مانگتی ہیں مولا اس کے اوپر ٹوٹ جائیں، اور بجلیاں حکم مانگتی ہیں مولا گریں اور اس کا سارا کا سارا نشیمن اور تاج محل جلا دیں، پر نہیں، کسی وجہ سے یہ بچا ہوا ہے۔ فرعون دو وجہ سے بچا ہوا تھا، فرعون بن کے بھی، رب بن کے بھی، 70,000 سے زیادہ بچوں کو قتل کر کے بھی، عورتوں کو بانج کر کے بھی، ذبح کر کے بھی، قتل عام کر کے بھی، آج تک جتنے بھی دنیا کے قاتل ملے ہیں کنہوں نے معصوم بچوں کو قتل نہیں کیا، بڑے سے بڑا ظالم بھی معصوم بچے پہ ترس کھا جاتا ہے۔ فرعون ایسا ظالم تھا جس نے ہر پیدا ہوتے معصوم بچے میں، کہیں ان میں کوئی موسیٰ نہ ہو، قتل کر دی۔ دو چیزوں نے فرعون کو بچایا ہوا تھا، دو چیزوں نے فرعون کو بچایا ہوا تھا، ایک اس کے گھر کے محل کے اوپر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا، اور ایک اور روایت میں نے پڑھا ساتھ لکھا ہوا تھا ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ یہ دونوں چیزیں میں نے پھر ٹائل بنوا کے جب گھر اپنا بنوایا تھا لگا دی تھی، آج بھی لگی ہوئی ہیں۔ ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا، ایک بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ اور میں جس دن اللہ کا عذاب آیا، یہ چیزیں دونوں ختم ہو گئیں، اللہ نے اپنے حکم سے اپنے پاکیزہ ناموں کو اٹھا لیا۔ اور دوسری چیز جو جس نے اس کو بچایا ہوا تھا، فرعون ہونے کے باوجود فرعون کو بچایا ہوا تھا۔ اب دیکھیں میرا کیسا عجیب لفظ ہے، فرعون ہونے کے باوجود کس کو بچایا ہوا تھا؟ جاگ رہے ہاں جی، فرعون ہونے کے باوجود بھی فرعون کو بچایا ہوا تھا جس چیز نے، وہ اس کا لنگر تھا، وہ اس کا کھانا تھا،
وہ اس کی غریب پروری تھی کہ اس لنگر اور کھانے اور غریب پروری نے اس کو فرعون ہونے کے باوجود بھی فرعون ہونے اس کو بچایا ہوا تھا. ہمیں کی چیز بچاتی ہے؟ کیوں کہتے ہیں اوہ بس میرا تو حادثہ ہو گیا تھا, کوئی دعا کام آ گئی کسی کی, کوئی صدقہ آ کے مجھے بچا گیا, کوئی ہاتھ کا دیا ہوا, وہ کسی فقیر کی یا ماں باپ کی دعا. اور میں نے ایک بات آپ سے کہی تھی, صرف ماں کی دعائیں نہیں ہوتی, مامتا کی دعائیں بھی ہوتی ہیں. مامتا بچوں کی ماں, میری بیوی, اس کی دعائیں بھی میرے ساتھ ہوتی, اور بیوی کو شوہر کی دعائیں بھی ہوتی ہیں. کچھ دعائیں ہیں جو ہمارے سامنے ڈھال بن جاتی ہیں, ہماری راہوں کے لیے, ہماری مشکلات کے لیے, ہماری پریشانیوں کے لیے, یہ سارا نظام بنا دیتی ہیں. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جن کی ہمیں خبر نہیں ہوتی. اپنے معاشرے میں, اپنے رشتہ داروں میں کچھ ایسے لوگ جن کو پتہ نہیں ہے جن کا ہمیں, کچھ ایسے لوگ ہم سے بہت دور ہیں. جب سے ہم گلی کوچوں اور محلوں سے نکل کے سوسائٹیوں میں آئے ہیں, رشتہ داریاں ختم ہو گئی ہیں اور غیر رشتہ دار بن گئے ہیں, اور اپنوں سے ناطے رشتے ختم ہو گئے ہیں. میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ رشتے اپنوں میں کر لیا کریں, ان کے عیب دیکھے ہوئے ہیں, غیروں کے عیب اکثر دیکھے ہوئے نہیں ہوتے. ان کے عیب دیکھے ہوئے ہیں, اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا, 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 وہ دیکھے ہوئے عیب ہیں, ان کا پتہ ہے, اس کی ویکسینیشن ہو جاتی ہے. اور جو ایک دم کھلتے ہیں, اس کی ویکسینیشن نہیں ہوتی, اس کے پھر کوئی مرہم نہیں ہوتا, کوئی زخم ہی زخم ہوتے ہیں اور کوئی پٹی نہیں بنتی. اور اگر اللہ پاک جل شانہ نے آپ میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں, اگر آپ کو دولت دی ہے اور کسی کو حسن دیا ہے اور کسی کو عقل دی ہے اور کسی کو عہدہ دیا ہے اور کسی کو شعور اور سنس دی ہے, زبردست قسم کی سمجھنے کی صفات اور صلاحیتیں, بندے کو نظام کو پرکھنے کی صفات اور صلاحیتیں اگر کسی کو دی ہیں, اگر آپ کو اللہ پاک جل شانہ نے کسی کو دی ہیں, تو اس کو اپنا سرمایہ ہرگز نہ سمجھیے گا, اور اپنی زندگی کا سب کچھ ہرگز نہ سمجھے. اور اگر کبھی نظر پڑ بھی جائے, انسان ہے, بس پھر استغفار کے علاوہ کوئی راستہ نہ ہو کہ مولا معاف کر دے, فلاں وقت میری چال ایسے ہو گئی تھی, فلاں وقت میرا بول ایسے گیا تھا, اور فلاں وقت میری کیفیت ایسی ہو گئی تھی, اور فلاں وقت مولا میرا انداز ایسے ہو گیا تھا. آج میرے پاس حاج صاحب آئے بیٹھے تھے, میں ان کا تذکرہ اکثر کرتا ہوں. میں نے کہا فلاں بندے کا مجھے کوئی حال سنائے. مجھ سے کہنے لگے, میں اس وقت لاہور میں ہوٹل صرف فلیٹیز تھی جس میں آ کے رواسا مالدار رہتے تھے. کہنے لگے فلیٹیز میں اس کا ایک کمرہ تھا, اس وقت اس کی جیب میں ایک روپیہ بھی نہیں تھا, اور اگر 100 روپے آ جاتا تو دنیا کا بڑا مالدار تھا وہ. مجھ سے کہنے لگے کوئی واردات بتاؤ. میں نے کہا کہ چیک ہے 2600 روپے کا, 2600 روپے کا چیک ہے, ایک بندے نے دیا نہیں ہے. کہنے لگے ٹیکسی منگوا. گاڑی میں ہم بیٹھے تو آگے ایک بندے نے نا گاڑی سے منہ نکال کے, اس دور میں گاڑیاں ہی بہت تھوڑی تھیں, تو ان کا نام لے کے کہنے لگا ملک صاحب ایسے. کہنے لگا اوے گڈی موڑ, پیچھے موڑ. گاڑی پیچھے موڑی, فلیٹیز میں آئے. انہوں نے کہا جی فلاں کمرے میں رہ رہے ہیں سیٹھ ولی کا, کراچی کا بہت بڑا سیٹھ تھا, سیٹھ ولی کا فلاں کمرے میں رہ رہے ہیں. کہنے لگا تو یہاں بیٹھ. کوئی 2-1 گھنٹے کے بعد آیا تو جب انٹر کام کیا کاؤنٹر پہ اور پاؤں زور سے مار کے کہنے لگا کہ 10,000 روپے لے آؤ. میں حیران, ابھی تو اس کی جیب میں روپیہ ہی نہیں تھا, 100 روپے اگر مل جاتا تو آج ہمارا اچھا گزارا ہو جاتا, سونی عیاشی کر لیتے راج. تو استاد شاگرد تھے نا دونوں, تو کہنے لگے یہ کہاں سے آ گیا اس کے پاس. تو مجھے کہنے لگے, میں نے کہا جی کہاں سے لائے. کہنے لگا چپ کر بیٹھ. تھوڑی دیر ہوئی, مینیجر آیا, 10,000 روپے دیے,
سگنیچر کرائے دے گئے. میں نے کہا یہ کیسے لیے؟ کہنے لگا تجھے اگر سارے راز میں بتا دوں تو میرے ہاتھ تجھے کٹوا دوں. اب سنیں ذرا غور سے یہ واقعہ. ہمارے پاس 10,000 روپے آ گئے. 10,000 تو آج کے 10 لاکھ سے زیادہ ان کی حیثیت. 250 روپے میں تو 5 مرلے کا پلاٹ ملتا تھا. 250 روپے میں 5 مرلے کا پلاٹ ملتا تھا تو پھر آپ خود کہانی سمجھ لیں کہ 10,000 روپے کیا تھے. لگے جب بیٹی کی شادی کی ایک ہی بیٹی تھی اور اپنی بہن کو دی تو بیٹی کو 100 تولے کا تو صرف کمر بند دیا سونے کا, 100 تولے کا. باقی تو مال بہت ہی زیادہ تھا, بہت ہی زیادہ تھا. ایک اور موقع پہ حاج صاحب نے مجھے ایک بات کہی کہ اکثر کہتا تھا کہ میرے پاس اتنی صفات اتنی صلاحیتیں ہیں کہ مجھے جاتے بندے کے ساتھ کسی بٹھا دے اس کے گھر کے اندر کے راز بھی میں تجھے بتا دوں گا اور اس کے مالداری کے بڑے بڑے جو ہے راز تجاری کے کوڈ میں تجھے بتا دوں گا, اس سے اگلوا لوں گا. پر ایک بات کبھی آہ بھر کے کہنے لگے, لگتا یہ ہے کہ میرے پیچھے کسی کا ہاتھ نہیں ہے. پھر ایسے کہنے لگے, ایسے ہتیلی پہ ایسے ایسے پھونک مار کے کہنے لگے کہ میں ہو جاؤں گا مٹی, ختم ہو جاؤں گا. تو آج میں نے حاج صاحب سے پوچھا, میں کہ حاج صاحب اس کی بیٹی جس کا اسمبلی ہال کے گراؤنڈ میں اس کا جو ہے وہ شادی ہوئی تھی اور بہت دولت اور بہت مال اور لاہور کی تاریخ کی انوکھی شادی تھی. میں نے کہا حاج صاحب بیٹی کا کیا بنا؟ بھائی صاحب نے مجھے پتا کیا لفظ دیا, رل گئی. بس آگے نہیں بولے, رل گئی یعنی ہر چیز ختم ہو گئی, مٹی ہو گئی, ہر چیز مٹی ہو گئی. یہ بڑے بڑے لوگ آپ نہیں دیکھتے بادشاہ بن جاتے ہیں ملک کے, ان کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے یا فلاں بزرگ کے پاس خفیہ طور پہ جاتے ہیں اور جا کے تھپکی دلا کے آتے ہیں, دعا کرا کے آتے ہیں. دو چار کبھی کبھی میرے پاس بھی آتے ہیں, دعا کرا کے جاتے ہیں, تھپکی دا کے جاتے ہیں, سب کچھ کر کے جاتے ہیں. کیوں کیوں؟ اس کی ایک وجہ ہے, انہیں علم ہے کہ ہم کسی کی وجہ سے پلیں گے اور کسی کی وجہ سے کھائیں گے اور کسی کی وجہ سے ہمارا نظام بہتر ہوگا. اگر یہ وجہ ختم ہو گئی پھر ہم ختم ہو جائیں گے, ہمارا وجود باقی نہیں رہے گا اور ہماری حیثیت ختم ہو جائے گی. ایک بابا جی میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ فلاں جو بادشاہ تھا, ابھی وہ بادشاہ نہیں ہے, زندہ ہے بادشاہ نہیں ہے, ہمارے وطن کا بادشاہ تھا ہمارے, کہنے لگا وہ دن رات کہتا ہے یہ وظیفہ پڑھ, بس تجھے ہر کھانا لاجواب ملے گا, تو میرے لیے یہ وظیفہ پڑھ. اور اس کے بادشاہ کے ایک وزیر نے یوں حجوں کا نظام شروع کیا تھا, پھر وہ پیسے کا تو بھی لے آ, تیری بھی بلڈنگیں لیں گے. میں نے اپنا سارا کچھ بیچ دیا اور میرا پیسہ ڈوب گیا, تو اس کا تو سب کچھ بن گیا, مجھے وظیفے پڑھوا پڑھوا کے میں بوڑھا ہو گیا, تو میرے لیے کچھ بتائیں. اچھا میں نے کہا واقعی وہ بادشاہ تجھے کہتے؟ کہنے ہاں. میں نے کہا کون سا وظیفہ کہتے ہیں؟ کہہ رہے یہ وظیفہ یہ وظیفہ. وہ کہتا ہے بس تم میرے لیے دن رات وظیفہ پڑھ اور بیٹھ کے لیے دعا کر, جو دنیا کی دولت روٹی رزق کھانے گاڑیاں مانگے گا تجھے دوں گا, بس دن رات میرے لیے بیٹھ کے وظیفے کر. میں نے کہا بڑا سمجھدار آدمی ہے, دانا آدمی ہے کہ کوئی سوراخ بھی نہیں چھوڑا جہاں سے کوئی چیز اس کو ڈس لے. سمجھدار بنیے گا. اگر سب کچھ نعمتیں مل جائیں اسے اپنا نہ سمجھیے گا, اور اپنے پر نظر بھی پڑ جائے فوراً دل ڈوب جائے, استحزار بن کیفیات کہ مولا تیرا ہی تھا, سب کچھ تیرا ہی ہے اور ساری کائنات تیری ہی ہے اور سب کچھ تیرا ہی ہے. مجھے آج انجمن اداکارہ بیٹھی تھی اور کہنے لگی پھر مجھے وہی عروج ملے گا, آج اس کی اپوائنٹمنٹ تھی, کہہ رہے پھر مجھے عروج ملے گا. میں نے کہا انشاءاللہ 100% ملے گا. اور اندر کہنے لگا مولا تو روح کی دنیا کا عروج دے دے, تیرے لیے کون سی دے رہے,
ہے، 100% ملے گا۔ کبھی بھی جو کچھ ملا ہے، کبھی جو کچھ ملا ہے، یہ اپنا نہ سمجھے گا۔ اپنے پر اگر نظر پڑ بھی جائے، آ جاتی ہے نا، طارق جیسے لوگوں کو کہتا ہے، طارق کہتا ہے دیکھو لوگ مجھے اتنے ہاتھ ملانے والے، ہاتھ ہلانے والے، جہاں جاتا ہوں لوگ پہچان لیتے ہیں، آپ کو ہم نے دیکھا ہے، آپ وہی ہیں نا؟ جی وہی ہوں۔ اچھا سارا ساتھ ایک تصویر بنوا لیں اپنی۔ اب طارق اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتا ہے، یوں ہو کے سیٹ ہو کے اڑتا ہے، اور لوگ ایسے تصویریں بنا رہے ہیں۔ جب اپنے پر کبھی نظر پڑ جائے نا، پھر تنہائی کے لمحوں میں کبھی رو بھی لیا کر، تنہائی کے لمحوں میں کبھی رو بھی لیا کر، ہر وقت کا ہنسنا تجھے برباد نہ کر دے، تنہائی کے لمحوں میں کبھی رو بھی لیا کر۔ پھر ہماری نظر فوراً اللہ پہ جائے کہ مولا تو نے دیا ہے، اور کسی دعاؤں کی برکت سے اور کسی وفاؤں کی برکت سے مولا یہ ملا ہے۔ سخی میری نظر میرے اوپر گئی تھی، تیرے اوپر نہیں گئی۔ لا ملجا، یہ جو ہم ذکر خاص میں پڑھتے ہیں نا، یہ یہی کچھ ہے۔ ولا منجا، لا ملجا، ولا منجا من اللہ الا الیہ، کہ سخی تو ہی تو ہے۔ اور اگر وظیفہ پڑھ کے بھی کچھ ملا، اور ہمیں کسی وظیفے پہ یقین ہے، یہ بھی غور سے سنیے گا، کسی وظیفے پہ یقین ہے کہ ہمیں یہ ملا ہے، یہ ملا ہے، تو کہنے لگا مولا اس کی تاثیر تیرے ہاتھ میں ہے، چابیاں تو تیرے ہاتھ میں ہیں، تو وظیفے کے چاہے کوڈ اپنے پاس رکھ لے، اور چاہے تو ہمیں دے دے۔ مولا تو وظیفے میں تاثیر بھی تو ڈالتا ہے، کیوں؟ کلام بھی تیرا اور کلام کو حکم بھی تیرا۔ کلام کس کا اور اس کو حکم؟ ہاں مولا، کلام بھی تیرا اور کلام کو حکم بھی تیرا، تو چاہے گا اس کلام میں تاثیر ڈال دے گا۔ آج ایک صاحب میرے پاس آئے، میں آج کی آپ کو باتیں بتا رہا ہوں، اور یقیناً آج ہی کی ہیں انشاءاللہ، جو کہہ رہا ہوں انشاءاللہ سچ ہوگا۔ ویسے کہنے لگے کہ میں آپ سے اتنے سال پہلے ملاقات کی، بہت سال پہلے اس نے لفظ کہا، اور آپ نے مجھے ایک چیز بتائی تھی کہ کھانے کے دوران 7 دفعہ سورۃ فاتحہ کا عمل۔ میں نے کہا ہاں، تو میں نے کہا کیا فائدہ ہوا؟ کہنے لگے میری تو سب کچھ بدل گیا ہے، میری تو ساری کائنات بدل گئی ہے۔ کہنے لگے مجھے آپ کی بات یاد ہے، فلاں شہر میں آپ سے ملاقات ہوئی تھی، آپ آئے تھے ہمارے پاس، اور آپ نے مجھے ساتھ لیا تھا، آپ بالا کوٹ گئے تھے سید احمد شہید شاہ اسماعیل شہید کے مزار پر رحمت اللہ تعالی علیہ، اور پھر ہم وہاں بیٹھے تھے، اور آپ نے مجھے یہ بات کہی تھی کہ میں تجھے یہ اجازت دے رہا ہوں کہ کھانے کے دوران بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 7 دفعہ سورۃ فاتحہ پڑھ لیا کر، کھانا بھی کھاتے ہوئے۔ میرے خیال میں تم ایک لقمے میں ایک دفعہ پڑھ سکتے، اگر کھاتے ہیں نگلتے نہیں ہیں تو ٹھیک بھی میں پڑھ سکتے ہیں۔ او ہمارے ایک منشی صاحب تھے، منشی اسلم صاحب، ریٹائرڈ پٹواری تھے، اور ان کو سونا بنانے کا بہت شوق تھا، اور وہ کہتے تھے سونا بن جاتا ہے، وہ کہتے تھے شداد نمرود اور فرعون کے بعد بھی سونا بنانے کا نسخہ تھا، بقول ان کے، پتہ نہیں کوئی توقانی روایت ہے، واللہ عالم کہاں سے۔ توقانی روایت، اب کسی کو کیا پتا اس روایت کا، پتا ہے تجھے توقانی روایت کسے کہتے؟ یہ اطل منم شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے منہ سے میں نے بات ملتان میں سنی تھی ان کے۔ تو خیر، تو وہ ان کا یقین تھا، تو ہر وقت وہ ایک بات کہتے رہتے تھے کہ بس تھوڑی سی آنچ رہ گئی تھی، ورنہ تو سونا تیار تھا۔ ایک دم بیٹھا ہوا تھا، ایک بندہ آیا، وہ کہنے لگے جی میں سونا بنا لیتا ہوں۔ اس کو اوپر سے ایسے نیچے دیکھا، کہنے لگے تیرا گھر ہے؟ کہاں ہے؟ کہا بیوی بچے تیرے ساتھ رہتے ہیں؟ کہاں رہتے ہیں؟ کہنے لگے گھر کا دروازے پورے ہیں، کوئی ٹوٹا ہوا تو نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ٹھاک، بجلی آتی ہے گھر میں؟ ہیں، پنکھے چلتے ہیں؟ کہہ رہے ہیں ہاں چلتے ہیں۔ اس کا بل دے دیتا ہے، تیری بجلی کبھی کٹی نہیں؟ کہنے میں دے دیتا ہوں۔ گھر میں کبھی بیوی نے کہا ہو پکانے کو کچھ نہیں؟ کہہ رہے نہیں نہیں اللہ کا فضل ہے۔
اگر تیرے پاؤں میں جوتا بھی ہے، تیرے سر پہ جو ہے بال بھی ہیں اور تیرے کپڑے بھی ہیں، پھر جوتا اتار کے اسے مارنا شروع کر دیا۔ میں نے کہا یا اللہ یہ کیا ہو گیا، میں نے چھڑوا دیا، میں نے کیا کر رہے ہیں؟ کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، اس کے پاس سونا بنانے کا نسخہ ہے، وہ تو گھر پھونک تماشا دیکھ، گھر پھونک تماشا دیکھ، یہ کہتا ہے میرے پاس سونا بنانے کا نسخہ ہے، اس کا گھر ہے، روٹی ہے، کپڑے ہیں، جوتی ہے، اس کے سر پہ بال ہیں، وہ تو پھونکے مار مار کے کٹھالیوں میں سر کے بال، بھموں کے بال، اگر داڑھی ہے تو داڑھی کے بال، ورنہ مونچھیں سارے جل جاتی ہیں، یہ کہتے ہیں میرے پاس سونا بنانے کا، اس سے جوتے مارے، کر نکل یہاں سے، تو جھوٹ بولتا ہے میرے پاس۔ میں نے آج تک سونا بنانے والا ایسا نہیں دیکھا جس گھر میں روٹی نہ ہو، جس کے گھر میں کچھ نہ ہو، گھر ختم ہو جاتا ہے، نسلوں کے لیے جو رزق ہے وہ بھی برباد ہو جاتا ہے۔ منشی صاحب، ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آتے تھے، تو بعض کوئی ہوتے تھے کوئی پٹواری تحصیلدار کے معاملات، تو وہ ان کو والد صاحب کو مشورہ دیتے رہتے تھے اس طرح، تو والد صاحب کے ہاں وہ آتے، دیہات میں رہتے تھے، شہر میں آتے تھے، تو کھانا بھی ہمارے ہاں کھاتے تھے، ان کی کوئی اپنی بھی مقدمات تھے، کوئی بیٹوں سے مقدمات تھے، تو وہ کچہریاں عدالت کے لیے تو رہتے ہیں والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں تھے۔ ایک دفعہ عجیب بات بتائی جو میں آپ کو آج اس موقع کی بات بتانا چاہوں گا۔ منشی صاحب کہنے لگے کہ ان کو منشی اسلم صاحب کہتے تھے، رحمۃ اللہ علیہ فوت ہو گئے، کہنے لگے کہ میں جب پٹواری تھا اور میرا بڑا عروج تھا، کہنے لگے کہ میں ایک جگہ گیا، انہوں نے مجھے کوئی کام دیا اور میں نے کام کے لیے ان کا پورا شیڈول رکھا، اتنے بکرے، اتنی مرغیاں، اتنے پیسے، اتنا دیسی گھی، اور گائے کا ہوگا دیسی گھی، ہتیلی پہ چیک کر لوں گا، اس میں ملاوٹ بھینس کے اور بھیڑ کے اور بکری کا نہیں ہوگا، یہ چیزیں لے آؤ، پھر تمہارا یہ کام کر دوں گا۔ لگے وہ بھی سمجھ گئے کہ بھئی یہ لے کے رہے گا، کام ایسے نہیں ہوگا، چاہے دنیا کی جو بھی سفارش لے آئیں، یہ لے کے رہے گا، اس کے علاوہ کوئی گزارا نہیں ہے۔ تو کہنے لگے کہ وہ کاغذ دے کے مجھے چلے گئے کہ فلاں دن میں آنا، میں تمہارا یہ کام کر دوں گا۔ فلاں دن آئے نا، تو میں نے کام نہیں کیا تھا، تو میں نے ان سے پوچھا، ہاں جی چیزیں کہاں ہیں؟ کوئی ککڑی کی کوکا نہیں آئی، بندی ہوئی ککڑی ہو بیچاری، وہ نہیں آیا، یہ نہیں آیا۔ اس نے کہا جی ہم تو کچھ نہیں لائے، کوئی دعائیں لائے ہیں آپ کے لیے۔ لگے مجھے ان کے اس لفظ پہ غصہ آیا، میں جب کہنے لگے وہ دور تھا میں بہت گالیاں دیتا تھا، کہنے لگے منہ سے مانگ گالیاں نکلیں پر نکل نہ سکے۔ یہ واقعہ سنیے گا ذرا، گالیاں نکلیں پر نکل نہ سکے، میرا جی چاہے کہ میں ان کو ماروں، میرا ہاتھ نہ اٹھ سکے، اور میرے جی میں اندر آئے کہ یہ کاغذ جو دے گئے تھے پھاڑ کے ٹوٹ کے ٹکڑے کر کے ان کے سامنے پھینک دوں، پر میں کر نہ سکوں، اور میرے اندر آئے کیا لائے؟ وہ چیزیں نہیں لائے، کہنے لگے ہم تو آپ کے لیے دعائیں لائے ہیں۔ پھر میں کھولنا شروع کر دوں، پھر کھولتے کھولتے جب میرا اندر کا کھولنا کچھ ٹھنڈا پڑے، پھر میں کہوں وہ چیزیں نہیں لائے، وہ دیسی گھی، وہ مرغیاں، وہ انڈے، وہ بکرے، وہ پیسے، وہ چیزیں، وہ جو سارا پیکج تھا، وہ کہاں گیا؟ کہ ہم آپ کے لیے گالیاں، ہم آپ کے لیے دعائیں لائیں۔ لیکن چند دنوں، چند دیر کے، چند بار بار کے اصرار کے بعد آخر کار میرا اندر ٹھنڈا ہو گیا، میرا من کیا دعائیں لائے ہیں، کیا دعائیں؟ اب دعا سنیں ذرا۔ کہنے لگے کہ ہمارے نانا جی ہیں، انہوں نے حج بھی کیا ہوا ہے، اور اس دور میں حج کرنا بہت بڑی بات تھی نا، یہ تو نہیں ابھی گیا اور حج کر کے آ گیا، 5 دنوں کا حج بھی ہوتا ہے، 6 دنوں کا، 7 دنوں کا تو عام ہوتا ہے نا، کیونکہ حج 5 دنوں کا بھی حج ہوتا ہے شارٹ پیکج میں، حج بھی کیا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پٹواری صاحب سے کہنا جب بھی کھانا کھایا کریں 7 بار سورت فاتحہ پڑھ لیا کریں، رب آپ کو رزق حلال بہت دے گا اور آپ کے مقدمے بھی ختم ہو جائیں گے اور اللہ پاک آپ کا خاتمہ بھی ایمان پہ کرے گا۔ کہنے
کہ کوئی بات کیا تھی، کوئی ایسی تاثیر تھی کہ بس میرے اندر سارا ایسے پگھل گیا، میں جو پتھر تھا، میں جو وقت کا فرعون تھا، میں وقت کا حامان اور نبرود تھا، وہ سارا کا سارا میرے اندر پگھل گیا اور میرے اندر سب کچھ ایسے ٹوٹ پھوٹ گیا، سب کچھ ختم ہو گیا۔ میں نے کہا لاؤ کاغذ کہاں ہے؟ کہا آپ کو دیا ہوا ہے۔ پھر میں نے اٹھایا، اپنے شاگرد کو بلایا، کھاتوں میں ڈالا، یہ کیا، کوئی اور کام بتاؤ۔ اس نے کہا ہمارا کام یہی ہے۔ کاغذ لے کے کہنے لگے واقعی آپ کو دعا لگ گئی ہے۔ کہنے لگے اس کے بعد نا جب میں نے کھانا کھایا تو بے ساختہ میرے منہ سے سورۃ فاتحہ نکلنا شروع ہو گئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، بس۔ کہنے لگا اس دن تو میں نے پتہ نہیں کتنی دفعہ پڑھ لی، 7 دفعہ سے پتہ نہیں کتنی دفعہ پڑھ لی، اور میرا اندر پڑھتا چلا گیا، میں پڑھتا چلا گیا، پڑھتا چلا گیا، پڑھتا چلا گیا، اور میں بس۔ وہ کہنے لگے کہ میں اس کے بعد میں نے پھر میرا اس دنیا سے دل نہ لگا، اور میں نے فوراً تیسرے دن درخواست دے دی، استعفیٰ کی، کہ قبل از وقت میں ریٹائرڈ ہو گیا۔ اب مجھے فکر یہ لگا کہ جن لوگوں کا میں نے جبری حق لیا تھا، مجبوری کے ان سے کچھ مال لیا تھا، وہ کیسے میں کروں؟ اور کہا کہ میرے بیٹے جو ہیں چونکہ اس کے عادی بن چکے تھے اس مال کے، اس زندگی کے، اور مال حرام کی وجہ سے بیٹے بدماش بن گئے تھے، بیٹے بدماش بن گئے تھے، بیٹوں کو میری یہ روش اچھی نہ لگی، انہوں نے میری ساری دولت پہ قبضہ کر لیا۔ پھر میں نے بیٹوں کے خلاف عدالت میں گیا، لوگوں نے کہا مجھے معاف کر دیں، میں نے کہا نہیں، ہے آج بھی انہیں کا، کل بھی انہیں کا، میری بہت بات انہیں کہی، میں یہ بھی توبہ کی طرف آ جائیں، ہم اکٹھے ایک زندگی گزاریں، ان کا قبلہ اور ہو، میرا اور ہو، میرا مشرق ہو، ان کا مغرب ہو۔ اور کہا کہ آج بھی جو بندہ مجھے کہتا ہے کہ کوئی تکلیف ہے، مجھے لا علاج بیماری ہے، میں کہتا ہوں کھانے کے دوران 7 دفعہ بسم اللہ پڑھ لے کے، جو بھی کھایا کھایا کرے 7 دفعہ کھانے کے دوران بسم اللہ نہیں سورۃ فاتحہ پڑھ لیا کرے۔ کوئی بندہ مجھے کہتا ہے مجھے کوئی تکلیف ہو۔ یہ مجھے وظیفہ وہاں سے ملا تھا، میں نے وظیفہ ملنے کی آپ کو پوری کہانی سنائی ہے، یہ وظیفہ مجھے وہاں سے ملا تھا، اور یہ وظیفہ مجھے ملا تھا کوئی 90 سے پہلے، 90 سے 85 86 87 88 غالباً، کم و بیش مجھے یاد نہیں، پر 90 سے پہلے ملا تھا۔ اور ایک دفعہ کی بات ہے، وہ ہمارے پاس آتے تھے، میں نے اپنے والد کو دیکھا، والدہ کو دیکھا کہ وہ رزق کے معاملے میں بڑے حساس تھے، محتاط تھے، وہ کئی دفعہ دعوت کرتے تھے تو ان کے ہاں نہیں جاتے تھے، ایک دفعہ کہنے لگے میرے ہاں ضرور آئے۔ جمعے کے دن چھٹی تھی، میرے والد صاحب رحمۃ اللہ، ہم دونوں بھائیوں کو ساتھ لیا، ان کے گاؤں میں ہم گئے، کوئی ہم ان کے گاؤں میں گئے تو سڑک سے پھر ہمیں کچھ تھوڑا پیدل چلنا پڑا، پگ ڈنڈیاں تھیں کوئی ایسی 15-20 منٹ، تو ہم ان کے گاؤں میں جب گئے تو چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں، گاؤں سا ماحول تھا، اور جاتے ہی ملے نا تو کہنے لگے ادھار لے کے پیسوں سے سب کچھ آپ کے لیے پکوایا ہے، مجھے پتا ہے آپ، سورۃ فاتحہ پڑھ پڑھ کے اب مجھے کشف بھی ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اور پھر والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بعض ایسی باتیں بتائیں جو میرے والد نے ہم دونوں سے کہی تھیں، دیکھو بیٹا زیادہ نہ کھانا، میرے والد صاحب نے مجھے فرمایا دونوں کو، اور خاص طور پہ مجھے کندھا پکڑ کے کہا، پتہ نہیں میں کوئی شروع سے ہی نہ آئل تو مجھے ایسے کہنا ہے، تجھے خاص طور پہ کہہ رہا ہوں، میں کہا جی ٹھیک ہے، زیادہ نہ کھانا، تھوڑا کھانا، پتہ نہیں کھانا کیسا ہے، یہ نہیں فرمایا مشکوک ہے، پتہ نہیں کھانا کیسا ہے، حالانکہ اس وقت تک وہ بیچارہ سارے حق ادا کر چکا تھا، سارے حق ادا کر اپنی زندگی کے سارے مشکوکات کو ختم کر کے، وہ میری نالج کے مطابق، جس کا بعد میں والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی خود فرمایا، وہ سارا کچھ اپنے دکھڑے ختم کر چکا تھا، سارا دھو دھکا چکا تھا، لیکن بس وہ ایک احتیاط،
مولانا لقمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بیوی کو میں دیکھنے گیا تو ایسی چارپائی پہ وہ مائی سوئی ہوئی تھی، اوپر چادر ڈلی ہوئی تھی، اس کی نبض میں نے دیکھی، کہنے لگے کہ اس کو اللہ خراب کرے، اللہ کرے مر جائے، اللہ اس کو پتہ نہیں ایسے کرے، مرتی نہیں، حالانکہ خود پہلے مر گئے اور بعد میں مری۔ اور یہ وقت سے بڑی مفتی ہے، مفتی اعظم کی باپ ہے، ہر بات میں کہتی ہے یہ کھانا لائے حلال ہے حرام ہے، ناجائز ہے ناجائز ہے، اوے ہمارا مولویوں کا مال ہے، کھائی جا کھائی جا کھائی۔ ہنستے تھے تو کہنے لگے آپ نے بیٹوں کو یہ بات کہی تھی؟ اس کا کندھا پکڑ کے کہا تھا فلاں یہ بات کہی تھی، میرے والد صاحب کا چہرہ میں نے دیکھا، ایسی خاموش۔ اور تھوڑی دیر کے بعد والد صاحب ہنس پڑے، فرمانے لگے منشی صاحب یہ کب سے تم ولی بن گیا ہے؟ کہنے لگے جب سے سورت فاتحہ شروع کی ہے کھانے کے دوران 7 دفعہ۔ اور کہنے لگے والد صاحب کو مخاطب ہو کے، آپ بھی شروع کر دیں، ان کو بھی شروع کرا دو، اور مجھے تو ایک دعا ملی ہے۔ کہتے ہیں نا کسی کو خاندان کو دعا ہے، یاد ہے میری بات؟ کہتے ہیں جی یہ کسی کو دعا ہے، کسی کو دعا، کسی بابے کی دعا ہے، کسی فقیر کی دعا ہے، کسی ماں باپ کی دعا ہے، کسی مرشد کی دعا ہے، کہتے نہیں اس بندے کو دعا ہے جی۔ حالانکہ مجھے تو اپنی رشوت کی جگہ دعا ملی ہے۔ اور ایک کوئی میرے پاس، پھر واقعہ وہیں سنایا کہ ایسے میرے پاس آئے، ان کا زمین کا کوئی کاغذ کرنا تھا، اس طرح کرنا تھا، اور میں نے ان کو ایک لمبا چوڑا پیکج دیا، اور انہوں نے مجھے مقررہ دن پہ آئے کہ ہم لے آئیں گے۔ جب میں نے پوچھا وہ کہاں ہے، کہنے لگے جی وہ ہمارے بڑے ہیں، بزرگ نانا ہیں، تو انہوں نے دعا دی ہے آپ کو۔ تو پہلے تو میں ایسے ان پہ پریشان ہوا، لیکن اندر کی طاقت میری ختم ہو گئی، میں بولنا چاہتا تھا بول نہیں سکتا تھا، میں گالیاں دینا چاہتا تھا گالیاں نہیں دے سکتا تھا، میں ان کو دھکے دینا چاہتا تھا نہیں کر سکتا تھا، میں ان کا کاغذ پھاڑ کے پھینکنا چاہتا تھا نہیں کر سکتا تھا، میں بے بس ہو گیا تھا۔ دعا لگ گئی تھی، نظر لگ جاتی ہے بد نظر، اور دعا کر اللہ تجھے کسی فقیر کی اچھی نظر لگا دے۔ ہاں ہاں نظر بد بھی لگتی ہے نا، دعا کر اللہ کسی فقیر کی اچھی نظر لگا دے، پھر کیا ہوگا، بس ایک بجلی سے پہلے کوندی پھر اس کے آگے خبر نہیں ہے، مگر جو پہلو کو دیکھتا ہوں تو دل نہیں ہے جگر نہیں ہے۔ بس تجھے کسی فقیر کی اچھی نظر لگ جائے، جب اچھی نظر لگ جائے گی تو تیرا کام بن جائے گا، اور تیری زندگی کے حالات سنور جائیں گے، اور تیری نسلیں باغ باغ ہو جائیں گی۔ اور کہنے لگے کہ بس وہ ایک دعا مجھے ملی ہے، اور آپ، اور اب آپ حیران ہوں گے، مجھے اس عمل کی اجازت پٹواری صاحب سے ہے، کسی پہنچی سرکار سے نہیں ہے، یہ جو عمل بتا رہا ہوں نا، خود اپنے مرشد سے بھی نہیں ہے، بعد سے میں نے مرشد سے اس کی اجازت کی تجدید کرائی، کچھ چیزیں ایسی ہیں ان سے تجدید کرائی، ان کی برکات شامل ہوئی دعاؤں کی، لیکن اصل بنیاد وہ پٹواری صاحب ہیں، ان کا نام منشی اسلم تھا، بہت ذاکر شاغل تھے، بہت اللہ والے تھے، بہت اللہ کے ساتھ تعلق تھا ان کا عجیب و غریب، میں نے بعض ان کی چیزیں قریب میں دیکھی، میں تو بڑھاپے کی حالت میں ان سے ملا، بہت بوڑھے ہو گئے تھے، میں تو جب ان سے ملا، یعنی میری شعور کی آنکھ تھی، اور کچھ 7-8 سال ہمارا ان سے تعلق تھا، والد صاحب رحمۃ اللہ کا تو پرانا تھا، میرا تعلق 7-8 سال، اور وہ فوت ہو گئے پھر، لیکن ان 7-8 سالوں میں میں نے ان کی زندگی میں بہت انوکھی دنیا دیکھی، اور ان کی زندگی میں انوکھا نظام، انوکھا جہان دیکھا، بہت انوکھا جہان دیکھا، اور انوکھی کائنات دیکھی ان 7-8 سالوں میں، اور ان سے بہت سے عمل ملے مجھے، ان میں ایک عمل یہ ہے کہ کھانے کے دوران کوئی دنیا کی لا علاج بیماری، مجھے یاد آیا ایک دفعہ فرمانے لگے، میں بس میں آ رہا تھا اپنے گاؤں سے نا، سڑک پہ آتے تھے بس آتی تھی، پھر شہر میں آتے تھے اڈے میں آتے تھے، آگے تانگے پہ آتے تھے والد صاحب رحمۃ اللہ کے پاس، میں بس میں آ رہا تھا تو ایک مائی کا بچہ رو رہا تھا، تو کہنے لگے کہ میں نے پوچھا مائی تیرے بچہ کیوں رو رہا ہے، تو اس نے کہا اس کو نمونہ ہو گیا، نمونیا ہو گیا، ڈبل نمونیا ہو گیا، اور یہ بچہ بیچارہ سخت تکلیف میں رو رہا، ڈبل نمونیا ہو گیا۔
سخت تکلیف میں رو رہا ہے اور میں اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جا رہی ہوں اور یہ کئی راتوں سے دن سے سویا نہیں ہے بیچارہ، ایسے سوتا ہے تو اس کا سانس بند ہونا شروع ہو جاتا ہے اور یہ پھر اپنے آپ کو رونا شروع کر دیتا ہے۔ لگنے لگے بھائی تیرا بچہ اگر ابھی ٹھیک ہو جائے پھر کیا دے گی مجھے؟ کہنے لگے اب میرا مزاج یہ بن گیا ہے، کوئی منہ سے لفظ ایسا نکلتا ہے کیا دے گی، پھر کہتا ہوں میں کیا مانگوں گا۔ وہ ایک عادت پڑ گئی تھی نا پرانی، یہ کام کر گو تو کیا دو گے۔ ایک بندہ تھا وہ ہر کسی پہ شرطیں لگاتا تھا، سپاہی تھا فوج میں تھا، وہ شرطیں لگاتا تھا، یہ کام کرو گے تو بتاؤ پھر کیا شرط لگی، شرط لگاؤ پھر، اور شرط جیت بھی جاتا تھا۔ اس کا کمانڈر جو تھا وہ تھک گیا اس سے، اور جب تھک گیا تو اس نے کہا کہ میں دوسرے، اس کا تبادلہ کیا، دوسری یونٹ میں بھیجا، اور بھیجنے کے بعد کہنے لگا کہ میں ایک سپاہی بھیج رہا ہوں، ہر بات پہ شرطیں لگاتا ہے اور شرط جیت بھی جاتا ہے، تو آپ اس کو کوئی ایسا قابو کریں کہ یہ شرطیں لگانا نہ لگائے۔ اس نے کہا تو بھیج تو سی، میں اس کی طبیعت ایسے ٹھیک کر دوں، انسان کا بچہ بنا دیتا ہوں۔ تو وہ جب گیا نا وہاں جا کے، اس نے جا کے اپنی وہ دی کاپی، اپنا جوائن کیا وہ دوسرا برگیڈ یا چھاونی جو بھی، تو اس نے جا کے ہاں نہیں تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا جی میرا فلانا ہے۔ اس نے کہا وہ تو ہے جو شرطیں لگاتا ہے؟ اس نے کہا نہیں سر۔ اس نے کہا جی بات یہ ہے، اگر آپ شرطوں کی بات کرتے ہیں تو 25,000 روپے کی شرط لگ گئی۔ وہیں کڑے کڑے کہنے لگا، کہنے کہ سر بات سنیں، 25,000 روپے کی شرط لگ گئی کہ میں شرطیں نہیں لگاتا، جو بات کہتا ہوں سچی ہوتی ہے۔ اس نے کہا تو کیسے؟ انہوں نے کہا سر شرط لگ گئی 25,000 روپے کی، یا 25,000 آپ دے دینا یا میں دے دوں گا۔ پتہ نہیں اس کو کیا ہوا، وہ بھی کہنے لگا ہاں ٹھیک ہے۔ جاتے ہی ابھی جوائننگ دی ہے، ابھی وہ آ کے جا کے اپنا نام لکھوا رہا ہے، اس نے کہا وہ تو ہی نہیں، وہ نہیں ہے تو، جو میں نے بات کہاں چھوڑی تھی، ہاں ڈبل نمونیا بچے کو تھا، یاد رکھنا، میں تو پھر کہاں سے کہاں نکل جاؤں گا۔ اس نے کہا وہ تو نہیں ہے جو شرطیں لگاتا ہے؟ سر میں شرطیں نہیں لگاتا، میں تو سچی باتیں کرتا ہوں۔ اور نہیں شرطیں لگاتا، میں تیری طبیعت ابھی ٹھیک کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ وہ کہا سر اگر آپ چلو کہتے ہیں تو پھر ایک شرط لگا لیتے ہیں کہ میں سچ کہتا ہوں یا شرط لگاتا ہوں۔ اور ایک اس کا مسئلہ بیان کر دیا کہ آپ کو ایک مسئلہ ایسا ہے۔ اس نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے۔ اس نے کہا سر ایسا ہے، یہ لیں 25,000 روپے، یہ میں نے رکھ دیے پہلے، آپ کو دے دیے، اگر ایسا نہ ہو تو پھر آپ کو دینے پڑیں گے۔ اب وہ بات ایسی کی کہ اس کی غیرت کا سوال بن گیا، بات ایسی کی کہ اس کی غیرت کا سوال بن گیا۔ جب اس کی غیرت کا سوال بنا نا تو اس نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے، پھر شرط ہو گئی، میں بھی تیرا باس ہوں، افسر ہوں، دیکھوں گا۔ جب وہ ہوئی تو وہ نہ ہوا، تو اس نے 25,000 روپے لے لیے، لے کے اسے کہنے لگا یہ پہلی شرط تو مجھ سے جیت گیا آگے۔ میں واقعے کو جان بوجھ کے توڑ موڑ کے مختصر کر گیا ہوں کہ واقعہ یہاں 100% بیان کرنے والا نہیں ہے۔ اس نے کہا بھائی پھر کیا دے گا؟ اس نے میری عادت بن گئی تھی کہ کوئی بھی بات ہو نا میں کہتا اگر یہ ہو جائے بتاؤ کیا دو گے۔ کچھ عرصے کے بعد میری عادت جو ہے وہ عبادت میں بدل گئی، میں کہتا ہوں اللہ تو ہی ملے، تو ہی مل جائے اور اس کی دعائیں مل جائیں تو میری بڑی بات ہے۔ اور کہا کہ ساری زندگی اس کے بعد میں ایک دعا کرتا رہا، مولا کوئی ایسا میرے پاس موکل بھیج، کوئی ایسا کلائنٹ بھیج، کوئی ایسا بندہ بھیج ضرورت مند جو مجھے دعائیں دے۔ اور میں نے تو کیا مانگا تھا؟ اس نے کہا میں آپ کے لیے دعائیں لایا ہوں۔ کس نے دعائیں دی تھیں؟ ان کے کس بزرگ نے؟ نانا نے، جنہوں نے حج بھی کیا ہوا تھا۔ اس نے کہا جا کے کہہ دینا ہم نے تجھے دعائیں دی ہیں، اور وہ دعائیں عرش سے قبول ہو گئی تھیں، اور ان کا کام بھی ہو جانا تھا، ان کا کام بھی ہو جانا تھا، اور اس کی زندگی بھی بدل جانی تھی۔ بس ایک بجلی سی پہلے کوندی، پھر اس کے آگے خبر نہیں ہے،
مگر جو پہلو کو دیکھتا ہوں تو دل نہیں ہے جگر نہیں ہے۔ ست سالہ دور چرخ تھا ساغر کا ایک جام، ست سالہ دور چرخ تھا ساغر کا ایک جام، نکلے جو میں کدے سے تو دنیا بدل گئی۔ بس ایک جام پلایا ساغر نے، پھر ساری دنیا بدل گئی، پھر دن رات، پھر صبح شام بدل گئی۔ کہنے لگا میں نے سات دفعہ سورت فاتحہ پڑھ کے نا، سات دفعہ سورت فاتحہ پڑھ کے، کہنے لگے کہ میں نے اس بچے پہ دم کیا۔ دم کر کے کہنے لگا مائی تسلی سے بیٹھ، میں اپنی سیٹ پہ بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر ہوئی، مائی نے بچے کو ایسے سینے سے لگایا اور بچہ سو گیا، اور مائی جب اتری اڈے پہ اترے تو مائی مجھے کہنے لگی، وے بابا وے بابا، جی کیا ہے؟ کہنے لگے ایک دم اور کر دے۔ میں کہ مائی میرا ایک دم ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا، جا اب ڈاکٹر کے پاس نہ لے جا، کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ تیرا بچہ ٹھیک ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کہنے مائی کو بھی یقین آ گیا، اور وہ بس واپس جانی تھی، پھر سیٹ مل کے بیٹھ گئی میری سیٹ، پھر مائی واپس بیٹھ گئی۔ اسی ٹائم نے نا واپس جانا تھا، بھر کے، بھرنے میں دو تین گھنٹے لگنے تھے، وہ بھر کے واپس جانا تھا، مائی وہیں بیٹھ گئی اور کہنے لگے جب سے یہ سات بار سورت فاتحہ کا عمل میں نے شروع کیا، رب نے فتوحات اور برکات اور رزق کے حلال کے میرے لیے دروازے کھول دیے، دروازے کھول دیے۔ اور اللہ نے میرے دل کے اوپر سے جب میل ہٹایا نا، مجھے یاد ہے آج بھی وہ ایسے دل پہ ہاتھ مار رہا تھا منشی صاحب، اور وہ بات کہہ رہے تھے کہ رب نے جب سے میرے دل پہ ایسے میل ہٹایا ہے تو اس دن سے میرا دل خود بولتا ہے ہر چیز کو، اور لوگ کہتے ہیں اس کو کشف ہوتا ہے۔ کہا صحیح بات ہے، مجھے کوئی کشف نہیں ہوتا، بس دل خود آواز دینا شروع کر دیتے ہیں اور میری زبان سے وہ بول نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور لوگوں کی آنکھیں اور منہ کھلا کھلا اور آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ یہ بات آپ کو کیسے پتا ہے؟ اور کہا کہ خود مجھے بھی پتا نہیں ہوتی کہ میں یہ کہہ گیا ہوں، خود مجھے بھی پتا نہیں ہوتی یہ بات میں کہہ گیا ہوں، اور یہ بات کیسی ہے خود مجھے بھی پتا نہیں ہوتی۔ ہمیں تو بہت کچھ کہیں اور جگہ سے مل رہا ہے، کبھی دعاؤں سے، کبھی تسبیحوں سے، کبھی ذکر سے، کبھی زندگی کے نظام سے، ہمیں تو بہت کچھ کہیں اور جگہ سے مل رہا ہے۔ ہمیں کیا خبر ہے کہ یہ سب کچھ ہمارا اپنا ہے؟ ہمیں کیا خبر ہے کہ یہ سب کچھ میرا آپ کا دیا ہوا ہے؟ آپ کو یاد نہیں میں نے ایک واقعہ سنایا تھا، یاد آئے گا کچھ لوگوں کو، اس واقعے کا دوسرا حصہ اب ملا ہے مجھے۔ ایک میں نے چیپٹر آپ کو بتایا تھا، پشاور سے ہمارے ایک مخلص ہیں، وہ میرے لیے جبنا لے آئے، چیز لے آئے، پنیر لے آئے، ململ کے کپڑے میں بندھا ہوا۔ کسی میرے محسن کو یاد ہوگا، یا کس کو یاد آئیے؟ ہاں یاد ہے، ہاں۔ اچھا میں نے کہا فریج میں رکھ دیں، اس نے کہا جی آپ کے لیے اسپیشل میں پنیر لایا ہوں، میں نے آپ سے سنا تھا کہ آپ جب وہاں جاتے ہیں سعودی عرب میں تو سنت سمجھ کے کھاتے ہیں، سنت ہے میرے آقا مدینے والے کی، کبھی کبھی کھاتا ہوں، یہ لایا ہوں۔ میں نے کہا اس کو فریج میں رکھ دو، سخت سردی تھی، میں صحرا میں جا رہا تھا، انڈیا کے بارڈر میں آخر تک۔ بعض میرے سفر ایسے ہوئے ہیں کہ میری گاڑی کے میٹر نے مجھے 1900 کلومیٹر بتایا آنے جانے کا سفر، بعضوں کا 1700 سے کم بھی، 1700 سے اس طرح 1900 کلومیٹر سفر کیا۔ اچھا میں وہاں گیا، میں نے کہا اس کو چھت پہ باندھ دو، وہ یہی سب سے بڑا ایئر کنڈیشن ہے، سخت سردی ہے، وہ چھت سے باندھ دیا۔ جب سامان اتارا تو انہوں نے پتہ نہیں یہ شاپر میں کیا ہے، انہوں نے شاپر اٹھا کے باہر پیچھے ڈگی میں رکھ دیا، کیبن تھا اس کا گاڑی کا، اس کے پیچھے رکھ دیا۔ مجھے یاد نہ رہا، وہاں کی دنیا ایسی ہے، صحرا کی دنیا، اس میں خود اپنی روح کی دنیا ہے، اس میں اپنی ایک من کی دنیا ہے، صحرا کی دنیا، دور تا حد نظر، خاص باز میں نے صحرا دیکھے، بڑے خوفناک صحرا ہے، ایک صحرا میں نے دیکھا، بہت آج بھی اس کا خوف اور ہیبت میرے اوپر، اتنا خوفناک صحرا تھا، خوف تھا انوکھا، پتہ نہیں کیوں تھا، بہرحال خوفناک صحرا تھا۔ بعض صحرا ایسے ہیں جو خوفناک نہیں ہوتے۔ تو جب میں واپس آنے لگا تو ایک نہ مجھے کہنا، یہ شاپر میں کیا ہے؟ میں نے دیکھا، اوئے اوئے، یہ تو پنیر ہے، لیکن اس میں بو پڑ گئی تھی،
ایک بندہ ساتھ کھڑا تھا، میں نے اس کو دے دیا، میں نے کہا گائے کو کھلا دے، اس نے گائے کو کھلا دیا۔ جب اس نے گائے کو کھلا دیا ہو گیا۔ ابھی یہ جو تھا نا، یہ 27 میں صحرا سے وہاں دو تین لوگ آئے، ایسے سرے راہے ان سے ملاقات ہوئی، رش تھا، اللہ کی مخلوق آئی ہوئی تھی۔ وہ اسے کہنے لگے جی وہ فلاں فلاں جگہ جو ہے نا، فلاں ٹوبے پہ آپ جو آئے تھے، اور آپ نے جو ہے، ان میں سے ایک بندے نے کہا، ان میں سے ایک بندے نے، آپ جو آئے تھے اور آپ نے جو ہے وہ پنیر کھلایا تھا۔ میں کہا ہاں ہاں۔ کہنے لگے وہ گائے جو ہے بیمار تھی اور اس کا ایک تھن سوکھ گیا تھا اور وہ بچے نہیں دے سکتی تھی، انہوں نے بہت علاج کرائے، اس دن سے مسلسل اس کے اوپر ہے، سب سے زیادہ دودھ اسی کا ہے، سب سے زیادہ بچے اسی کے جننا شروع ہو گئی ہے، اور سب سے زیادہ صحت مند ایسی ہے، زبردست ہے۔ وہ کہتے ہیں پیر صاحب کوئی چیز پڑھ کے دے گئے تھے۔ میں نے کہا پڑھی ہوئی کہاں تھی؟ وہ پڑھی ہوئی نہیں تھی، وہ کوئی کڑھی ہوئی کڑھ زیادہ گئی تھی اور اس میں سمیل بو پڑ گئی تھی، اور بندوں کے کھانے کی نہیں تھی۔ اور میں نے اس کو کہا، اس نے بھی عقیدت میں، اس نے یہ نہیں دیکھا تھا کہ یہ کیا ہے، اس نے کہا پیر سائیں بس، سبحان اللہ، پیر سائیں آ کے تو گاؤں کو کھوا جا، میں پیر سیاں کیا وجہ میں رنگ آ گئی، میں تو وہاں کے پیر سیاں بس تو دعا رہی تھی رنگ آ گیا۔ یقین کی بات ہے، یقین کی بات۔ وہ کہنے لگے میری تو گائے رنگی گئی، پیر کی تے مہک گاؤں رکھی کھڑا، پیر کو گاؤں دے سو، یعنی پیر کو کہے میرے پاس آ، تیرے لیے ایک گائے رکھی ہوئی ہے میں نے، زبردست، تے کو گاؤں دی واگ دے سا، تجھے ایک گائے دوں گا۔ میں کہ میں کہاں آؤں گا، کہاں گاؤں لے جاؤں گا؟ اس پر کی بنیاد کیا بنی؟ خلوص سے دیا ہوا ایک ہدیہ، اس کے اندر خلوص تھا۔ اور میں نے بھی نیت کی کہ میں جو میرے میں گھر والوں کو نہیں، چلو میرے ساتھ جو میرے احباب جا رہے ان کو کھلاؤں گا، میرا جذبہ بھی یہی تھا۔ لیکن اللہ پاک کے ہاں نصیب اور مقدر کی سٹیمپ مہر کسی اور کی لگی ہوئی تھی، لیکن اس نصیب اور مقدر اور اس خلوص در خلوص بڑھتی ہوئی زندگی پہ جو لایا تھا، اس کا کتنا خلوص ہوگا جو پشاور سے لایا بیچارہ، اور اس خلوص کی بنیاد پہ ایک بندہ صحت مند، ایک گائے صحت مند، اور ایک بندہ مالدار ہو گیا، اور اس کے گھر میں دودھ اور گائے اور اس کی برکتوں کے خزانے اللہ نے کھول دیے۔ کوئی ہم بھی کبھی پٹواری بن جائیں اور کوئی ہمیں آئے اور ہم سے کام کرائے اور ہمیں کام کرا کے کہے کہ بتاؤ کیا لوگے، مجھے دو گے کیا؟ وہ کہے گا دعا دوں گا، اور ہم پھر اس سے مقابلہ کرنا چاہیں اور اوپر سے قبولیت ہو جائے اور ہمارے دل کے مہریں ٹوٹ جائیں اور وہ جو مہریں زبان پہ لگ جائیں اور ہم گالی نہ دے سکیں اور ہم ہاتھ نہ اٹھا سکیں اور ہم کاغذ نہ پھاڑ سکیں اور ہم اس کو واپس نہ موڑ سکیں، بھیج سکیں، اور پھر وہ شخص ایسا ہو جائے کہ اس کی زندگی باغ و بہار ہو جائے اور اس کی زندگی میں سورت فاتحہ کی خیروں، اور سورت فاتحہ 7 بار اور یہ سبا مثانی اس کی 7 آیات ہیں، اور وہ 7 آیات کی جگہ 7 بار میں کھانے میں پڑھنا شروع کر دوں اور پھر میری بیماریاں بھی دور ہو جائیں۔ اگر بے اولاد ہے وہ پڑھنا شروع کر دے، اللہ اس کو اولاد کی نعمتوں سے نواز دے، اور اگر کسی روگ میں مبتلا ہے، روحانی روگ میں، کسی عیب میں، کسی گناہ میں، کسی ایسی کہ مولا تو نے پردے رکھے ہیں، موت تک پردے رکھنا اور موت سے پہلے پہلے توبہ کی توفیق دے دینا اور موت سے پہلے پہلے مجھے مالا معافی دے دینا، اور ایسے پردے رکھے ہوئے وہ پردے بھی اس کے رہ جائیں اور اس کو توبہ بھی مل جائے، اور کوئی ایسا ہو جو اللہ سے اللہ چاہتا ہو، اور ایسا ہو کہ اللہ سے اس کا حبیب چاہتا ہو، اور کیسا ہو کہ محمد، آل محمد، اصحاب محمد کی محبتیں اور عقیدتیں اور مروتیں چاہتا ہو، اور ان کا فیضان اور ان کی روح اور روحانیت اور نور اور نورانیت چاہتا ہو۔ یقین جانیے یہ سورت فاتحہ کھانے کے دوران 7 بار میرے دل میں اللہ نے یہ بات ڈالی، وہ عجیب ڈالی۔ چوتھا کلمہ عام پڑھیں اس کا ثواب ہے، ور وہی چوتھا کلمہ، وہی چوتھا کلمہ اگر بازار میں پڑھیں اس کا ثواب 10 لاکھ میں پہنچ جاتا ہے،
مجھے اللہ نے ایک حدیث سجائی، میں اللہ سے مانگتا رہا، مولا 7 بار سورت فاتحہ بخیر ہی خیر ہے، لیکن کھانے کے دوران یہ سورت فاتحہ کی تاثیر کیوں بدل جاتی ہے؟ میں بعض اوقات دعا مانگتا ہوں، اللہ اپنے علم میں سے علم عطا فرما، اپنے حلم میں سے حلم عطا فرما۔ مانگا کریں یہ دعا، ضرور مانگا کریں، میرے لیے، میری نسلوں کے لیے بھی ضرور مانگا کریں۔ کیا؟ کہ یا اللہ اپنے علم میں سے اور اپنے حلم میں سے حلم عطا فرما۔ تو میرے دل میں اللہ نے یہ بات، یہ حدیث آئی سامنے فوراً کہ چوتھے کلمے کو اگر ایسے پڑھیں تو اس کا ثواب موجود ہے، اگر اسی کلمے کو بازار میں پڑھیں تو 10 لاکھ نیکیاں ملتی ہیں، 10 لاکھ گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 لاکھ درجے بلند ہوتے ہیں، ثواب ملتا ہے۔ کیوں؟ بازار میں ہر شخص غافل ہوتا ہے اور دنیا میں مشغول پیسے لینے دینے، چیز بیچنے کرنے میں، اور بازار، فرمایا بدترین دنیا میں جو جگہ ہے وہ کیا ہے؟ بازار۔ اور بہترین جگہ کیا ہے؟ اللہ اکبر، بیٹے کی آنکھیں لال ہو گئی ہیں، ابھی انشاءاللہ نیند بھی آنا شروع ہو جائے گی۔ بدترین جگہ کیا ہے؟ بازار۔ اور بہترین جگہ مسجد ہے۔ تو میں نے سوچا کہ جو 10 لاکھ نیکیاں ملتی ہیں اور 10 لاکھ درجے بلند ہوتے ہیں، چونکہ کھانا کھاتے ہوئے بندہ غافل ہوتا ہے اور کھانے کی لذتوں میں کھو جاتا ہے، بعضوں کا کھانا بعض لذت ایسے ہوتا ہے یا بھوک کی وجہ سے کھانے میں مشغول ہو جاتا ہے، تو بعض اوقات انسان کو کھانے میں، کھانے کی کیفیت کے علاوہ کوئی ہوش نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ تو اس وقت اگر جو بندہ اللہ کا ذکر کرے، اور اللہ کا بھی وہ ذکر کرے جس میں اللہ کی توحید، وحدانیت، محبت اور قرآن کی سب سے پسندیدہ سورت، اور ایسی سورت، فرمایا کہ جس وقت یہ حدیث میں آیا کہ یہ نازل ہوئی، شیطان کو، ایک تو جب آدم علیہ السلام کو اللہ نے نبوت دی، ایک اس وقت جب مدینے والے کو نبوت ملی، ایک اس وقت جب شیطان کو زمین سے آسمان سے زمین پہ پھینکا، ایک اس وقت، اور ایک اس وقت جب سورت فاتحہ نازل ہوئی۔ ان 4 اوقات میں شیطان نے اپنا سر پیٹا، منہ پہ راکھ ملی، سر پہ راکھ ملی، اور اس کی ہڈیاں اور چیخا ان 4 موقعوں پہ، حضرت آدم کے موقع پہ، مدینے والے کے موقع پہ، اور سورت فاتحہ نازل ہوئی اس پہ، اور جب اس کو آسمان سے زمین پہ اللہ نے راندہ درگاہ کر کے، ابلیس بنا کے اور اپنے لائن بنا کے اس کو پھینکا۔ سورت فاتحہ کی طاقت ہے اور بڑی عجیب تاثیر ہے، اور اس سورت فاتحہ پھر کھانے کے دوران ابھی کی بات ہے، ہم ایک درویش کے ہاں گئے، یہ میں جو حویلی میں وقت گزارا، میں انہوں نے پوچھا کھانا کھائیں گے، میں کہ جی کھائیں گے بھی سی، پیئیں گے بھی سی۔ آپ کو یاد ہے نا کہ ایک مولانا اللہ بخش گرواں ہوتے تھے، دارالعلوم کے فارغ تھے، پرانے مولانا اللہ بخش صاحب رحمت اللہ علیہ، میں بھی ان کی زیارت کرنے گیا تو ان کے وہاں کوئی مہمان آتا تھا تو پوچھتے تھے فقیرو مانی کھاسو، کھانا کھاؤ گے؟ کچھ لوگ کہنے لگے نہیں حضرت، تکلیف نہ فرمائے، کہ جی ٹھیک ہے، بس ایک دفعہ پوچھنا ہوگا۔ تو ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ ہم گئے، ایک ملک صاحب تھے پرانے ارائیں، اب بھی اپنے آپ کو ملک کہتے ہیں، تو ملک صاحب تھے، مجھے کہنے لگے ہم حضرت کے پاس گئے، تو حضرت نے پوچھا فقیروں کھانا وغیرہ لنگر کوئی مانی کھاؤ گے؟ نہیں حضرت، آپ تکلیف نہ فرمائے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اور لوگ آ گئے، درویش تھے، لوگ دعا کے لیے، زیارت کے لیے آتے تھے، کچھ حکمت کا کام بھی کرتے تھے، دوائیاں بھی دیتے تھے، تو ان سے پوچھا فقیروں کھاؤ گے؟ انہیں کہ جی حضرت کھانا کھائیں گے۔ مہمانوں کو بٹھایا، بیٹے کو بلایا، خود چلے گئے، فرمایا ان کو نہیں کھلانا، ان کو کھلانا ہے، اور بیٹا مزاج سمجھتا تھا، بس اتنے الفاظ کافی تھے۔ ملک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ ان کے ساتھ مسجد تھی، گرم پانی جا کے ایسے ٹوٹیوں سے پیتے تھے، نلکوں سے، ٹھنڈا پانی بھی نہیں دیا، جلالی فقیر تھے، اور ہم کہتے کھانا، کہنے لگے ابا جی نے منع کیا ہے، کہ انہوں نے شاید آپ سے پوچھا ہوگا، کہ جی ہم نے پوچھا تھا، ہم نے کہا حضرت تکلیف نہ فرمائے، ہم تکلیف نہ فرمائے، بس حضرت تکلیف نہ فرمائے۔ انہیں کہ بھی حضرت کو آپ نے چونکہ تکلیف نہیں دی، حضرت نے فرمایا بھائی ان کو کھانے کی تکلیف نہ دینا آپ کا، کہنے لگے وہ سامنے بیٹھے کھا رہے تھے اور مہمان، اور ہم ایسے حسرت بھری گرمیوں کی دوپہر،
سخت بھوک لگی، پھر جاتے تھے اور وضو کی ٹوٹیوں میں جو گرم پانی میں پائپ میں گرم پانی کھڑا ہوتا ہے نا، وہ بار بار پیتے تھے۔ تو کیا بات کر رہا تھا؟ ایک درویش کے ہاں گئے، درویش پوچھے لگے کھائیں گے؟ میں کہ جی کھاؤں گا بھی سی اور پیوں گا بھی سی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ میری اس کا جگہ 20 سال کے بعد میری ملاقات ہوئی، وہاں میں گیا۔ اس وقت دادا تھا، اب پوتا تھا، باپ بھی فوت ہو گیا۔ تو جب میں کھانا کھانے بیٹھا نا، اب میں تو بات بتا رہا ہوں، ایک صاحب میرے ساتھ بیٹھے تھے ایسے کر، اچھا کھانا کھا رہے تھے۔ میں نے کہا یہ کیا ہے، کیا ہو گیا؟ کہ رہے سخت مرچے ہیں، سخت مرچے ہیں، ایسا ایسا یوں کر کے کہنے لگے سخت۔ میں کہا چھوڑ، کہنے لگا مزہ بہت ہے، مزہ بہت۔ سخت مرچے ہیں، میں نے کہا مرچے زیادہ تو نہیں؟ کہنے لگے میں بالکل زندگی میں پھیکا کھاتا ہوں، کبھی مرچ کھاتا ہی نہیں ہوں۔ میں نے کہا نہ کھا، مزہ بہت ہے، مزہ۔ میرے ساتھ بالکل بیٹھا ہوا تھا، ایسے کر رہا تھا، ایسے کر رہا تھا۔ میں نے کہا کیا ہوا؟ کہ سخت مرچ۔ جب سورۃ فاتحہ پڑھیں گے نا، جب اس کی لذت آپ کو ملے گی اور اس کی لذت کے کمالات ملیں گے، پھر سخت مرچوں میں بھی مزہ آئے گا، پھر کھانا چھوڑنے کو دل نہیں کرے گا، پھر تسبیح پڑھنے کو دل کرے گا۔ اور بعض اوقات آپ کھانا اس لیے کھائیں گے، چلو کھانا کھا لیتا ہوں تاکہ تسبیح تو پڑھ لوں گا۔ میں نے ایک شخص سے پوچھا، نوائے وقت سے کچھ لوگ آئے میرے پاس، بڑی پرانی بات ہے، تو میں نے پوچھا آپ چائے پئیں گے؟ ایک صاحب کہنے لگے چینی کی وجہ سے پیوں گا۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ آ کے آپ چائے لائیے گا۔ چائے لائے تو ایک چمچ ڈالی، دوسری ڈالی، تیسری ڈالی، کپ گرنے لگا، پھر حل کر کے پی گئے۔ کہنے لگا میں چینی کی وجہ سے چائے پیتا ہوں، کہ کسی طرح اندر چینی جلی جائے میرے۔ ہمارے ایک مخلص ہیں، وہ کہتے ہیں میرا ملازم ہر کسی سے چائے پی لیتا ہے، کر کسی جگہ دودھ تو اندر چلا جائے۔ کسی طرح ہمارا نام یاسین ہے، گاؤں کا نام گراؤں والا، کہ کسی طرح دودھ تو اندر چلا جائے۔ تو پھر آپ نا کھانا کھائیں گے صرف اس لیے کسی طرح سورۃ فاتحہ تو اندر چلی جائے۔ آپ یہ دیکھیں، منشی صاحب کی ایک زندگی کا رخ یہ ہے، منشی اسلم کی زندگی کا ایک رخ یہ ہے، جس کا ہلکا سا عکس میں نے بتایا، اور ایک زندگی کا رخ یہ ہے کہ بس انقلاب آیا، 3 دن میں ریزائن کیا، استعفیٰ دیا، اس کے بعد زندگی بدلی۔ اور زندگی بدلنے کے بعد میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں جو نصیحتیں کی تھیں، دونوں بھائیوں کو وہ نصیحتیں کی تھیں، وہ نصیحتیں بھی ساری بتا دیں، کشف کی دنیا بھی ساری بتا دی، اور پھر فرمانے لگے میں نے دنیا کا کوئی مریض ہے لا علاج ہے، کہا اس کو پڑھ، اگر وہ نہیں پڑھ سکتا آپ اس کا تصور کر کے کھانے میں 7 بار سورۃ یاسین پڑھ لی، سورۃ فاتحہ پڑھ لیا کر۔ کوئی دنیا کا لا علاج مریض ہے، کوئی دنیا میں ایسا شخص ہے جو عیبوں سے نکلنا چاہتا ہے، کوئی دنیا کا ایسا شخص ہے جو نظروں کے عیب، زبان کے عیب، کانوں کے عیب، تنہائیوں کے عیب، شرمگاہ کے عیب یا رزق کے عیب ہیں، ان سے نکلنا چاہتا ہے۔ اور ایک دفعہ مجھے یاد ہے وہ کہنے لگا میں حرام کا گٹر ہوں، یہ مجھے ایسے کہا، حرام کا گٹر ہوں، پر جب سے سورۃ فاتحہ مجھے ملی ہے اور وہ دعا ملی ہے، رب نے مجھے حلال دیا ہے اور میں نے ایک ایک بندے کو لوٹا لوٹا کے دیا ہے کہ بھائی تیرا یہ مال تھا، یہ لے جا، یہ لے جا۔ اور حتیٰ کہ کہنے لگے کئی لوگوں کی زمینیں میں نے اپنے نام کرا لی تھیں، ان کی زمینیں ان کے نام رجسٹریاں کر خود خرچے کر کے دے آیا ہوں، اور مخلوق حیران ہے۔ اور مجھے اس دن ایک صاحب ملے، کہنے لگے منشی صاحب کی قبر پہ لوگ جا کے نا اب بھی جاتے ہیں، یہ وہ محسن ہے جس نے ہماری زمین لوٹا دی تھی، یہ وہ محسن ہے جس نے ہمارے کام کر دیے تھے، یہ وہ محسن ہے جس نے، اس کی قبر بھی اب لوگ جاتے ہیں۔ قبر جنا دی جیوے ہووے۔ سورۃ فاتحہ، اور پھر یہ سورۃ فاتحہ کا فیض بھی، بات وہیں آ گئی، کہیں سے ملا؟ عرش سے ملا،
مدینے والے کی برکت سے ملا، آل رسول، اصحاب رسول اور اولیاء صالحین محدثین ان کی برکت سے ملتے ملتے اللہ والوں کی برکت سے، اور ان کو نانے کی برکت سے ملا۔ نانے کا نام کیا تھا مجھے خبر نہیں، نانا کہاں گیا مجھے خبر نہیں، مجھے تو پٹواری صاحب نے یہ چیز دی اور میں نے اپنے شیخ کی بارگاہ میں عرض کیا، انہوں نے اجازت دی اور میں نے خود بھی پڑھا، اس کو بتایا اور آج بندہ آیا کہنے لگا کہ آپ مجھے دیکھ نہیں رہے، میرے اندر کیا انقلاب آیا۔ اور پھر مجھے بتایا کہ مجھے اتنی میری زندگی میں یہ تھا، یہ کمیاں تھیں، یہ کوتاہیاں تھیں، یہ تھا یہ تھا یہ تھا، وہ ساری کمیاں کوتاہیاں میری زندگی کی ختم ہو گئیں اور میری زندگی میں رب نے وہ رزق کی وسعت اور برکت اور خیریں عطا فرمائیں۔ لگا میں سوچ نہیں سکتا کہ اتنا اللہ مجھے کبھی رزق دے بھی سکتا ہے، اتنا میرے پاس تمنگری اور مالداری آ بھی سکتی ہے اور اتنا خیریں میرے اوپر آ بھی سکتی ہیں جتنی اب اللہ نے سورۃ فاتحہ کے بعد دی ہیں، میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، میں نے تو کبھی گمان ہی نہیں کیا تھا اور خیال ہی نہیں کیا تھا کہ اتنا میں مجھے مل سکتا ہے۔ کہنے لگے آج وہ یاد ہے، آپ وہاں آئے تھے اور آپ نے مجھے بتایا تھا اور آپ مجھے وہاں لے گئے تھے بالا کوٹ میں شیخ کے ہاں اور سید شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ کے ہاں، اور پھر اس طرح اس طرح مجھے اس نے ساری بات بتائی۔ کبھی زندگی میں اگر روحانیت مل جائے تو بھی اسے اپنا نہ سمجھیے گا، اور دولت مل جائے تو بہت خیال کریں، اور بڑا بنگلہ، بڑا گھر، بڑی گاڑی، بڑی سواری، اور آگے چلنے والے ہوٹر جو راستہ میرے لیے بنا رہے ہوں تو میں کہیں وہیں بہک نہ جاؤں، بہل نہ جاؤں اور پھسل نہ جاؤں، کہ ایسا نہ ہو کہ زندگی کی ان راہوں سے میں جدا ہو جاؤں، پھر رب ناراض ہو کے کہے ہم نے چھین لیا تجھ سے سب کچھ، تو اس قابل نہیں تھا، تو اس قابل نہیں تھا، ہم نے چھین لیا تجھ سے سب کچھ، تو اس قابل نہیں تھا۔ اللہ نے آپ کو، مجھے آپ کو دنیا کی کچھ نعمتیں دی ہوئی ہیں، آج اس نعمتوں میں سورۃ فاتحہ والی نعمت بھی اپنے کھانے میں شامل کر لیجئے گا۔ مشکل ہے، اب سب کو اجازت دے رہا ہوں، مجھے پٹواری صاحب کی اجازت ایک اور اپنے شیخ کی اجازت دو، اور میں ان سب کی طرف سے آپ سب کو اجازت دے رہا ہوں، جتنے بھی جہاں سنیں گے، جہاں سن رہے، اور آپ کو یہ بھی اجازت ہے، آپ سب کو اجازت دے، اور آپ کو یہ بھی اجازت ہے کہ آپ نسلوں کے لیے اجازت کا ذریعہ بن جائیں۔ بڑی برکت ہوتی ہے اجازت میں، آپ کو علم نہیں ہے، جب تک نہیں سمجھتی کوئی پتہ نہیں تھا، جب سمجھ آئی تو پتہ چلا کہ اجازت میں کیا خیریں ہوتی ہیں اور اجازت میں کیا غیبی نظام متوجہ ہوتے ہیں۔ میں آپ اپنی عقل و دانش سے یہ نہیں سمجھ سکتے، پر اجازت میں کچھ کھوتا ہے اور ہے اور ہو جاتا ہے اور بہت کچھ ہو جاتا ہے۔ کیا خیال ہے؟ کبھی بھی اپنی زندگی اور معاشرے میں اگر آپ کے ساتھ چھ مہینے کے کیمپ میں کوئی ایسا بندہ رہے جو بظاہر بہت بہت زیادہ بدبودار ہو، نہ اٹھا کے سمندر میں پھینکنا۔ اگر آپ کو کوئی ایسا بندہ ملے جس کی خدمت کرنی پڑے، نہ اٹھا کے اسے پاگل خانے میں پھینکنا۔ اور اگر کوئی ایسا شخص، کوئی واقعہ ایسا ہو جائے کہ وہ بجلیاں آنا چاہتی ہیں اور بجلیاں ٹوٹنا چاہتی ہیں بسوں پہ، بس پہ، تو اس سے نفرت نہ کرنا، اسی کی وجہ سے بجلی رکی ہوئی تھی، اسی کی وجہ سے نظام چل رہا تھا اور اسی کی وجہ سے سارا کچھ تھا۔ اور میں نے آپ کو اپنے شیخ کا واقعہ سنایا، اور شیخ کا ادب اور شیخ کے ساتھ باتیں اور اس مجذوب بابا جی کی باتیں بتائی میں نے آپ کو، کہ رجال الغیب ملنے آتے تھے اور اکثر ملنے آتے تھے اور عجیب باتیں ہوتی تھیں، اور بہت سی باتیں تو سمجھ سے بالاتر ہوتی تھیں، میں کون، میں اس کو سمجھ کیسے سکوں۔ لدنی وہ بھی دنیا کا جہان تھا، وہ پرسرار دنیا کا لاہوت ملاکوت کا جہان تھا، میں کہاں پہنچوں، میری اوقات کیا؟ یہ زندگی اللہ نے دی ہے، اس زندگی میں اگر اللہ نے کوئی روحانی رابطے اور ناطے مجھے آپ کو دی ہیں تو اس کی قدردانی کریں۔ اگر کہیں سے اللہ پاک نے کوئی ایسا رہبر دے دیا ہے تو اس کی قدردانی کریں، سمجھنے کی کوشش نہ کریں۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ہمیں سمجھ میں کبھی نہیں آتی، لیکن ان کا وجود ہوتا ہے اور اس کے پیچھے کچھ کائنات ہوتی ہے۔
سمجھنے کی کوشش نہ کریں، بس خاموشی سے چلتے جائیں روح کی دنیا کا یقین کر کے. اللہ پاک اس یقین پہ پھر ایک دنیا اور کائنات کھولتے ہیں اور ایک جہان دیتے ہیں. اس میں علم کا جہان بھی ہوتا ہے، اس میں برکتوں کا جہان بھی ہوتا ہے، اس میں خیروں کا جہان بھی ہوتا ہے، اس میں عافیتوں اور شفاؤں اور بس ایک دنیا اللہ دے دیتا ہے. اللہ کہتا ہے جا تجھے میں نے دے دی، اور جب اللہ دے دیتا ہے تو پھر اللہ پاک بس غیبی نظام اس کا ساتھ، اس کا ساتھی بن جاتا ہے. بس اللہ پاک مجھے آپ کو عطا فرمائے. آج کا شاید یہ میری نشست بھی انوکھی تھی اور اس کی باتیں بھی انوکھی تھی. خود مجھے بھی پتہ نہیں میں کیا کہہ گیا ہوں، اللہ مجھ سے خیر کہلوائے. اور آج کا عمل بھی انوکھا ہے، بالکل آسان. کوئی نہیں کہ پہلے وضو کرو پھر کھانا کھاؤ، سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، کوئی بھی نہیں. بس کھانا کھاتے ہی خود بخود کمپیوٹر آن ہو جائے، مشین چل پڑے، اور سورۃ فاتحہ دل کی گہرائیوں سے زبان سے نکلنا شروع ہو جائے. اللہ مجھے آپ کو یہ خیریں ہمیشہ عطا فرمائے، ان خیروں کا سمیٹنے والا بنا. اگر پڑھتے ہوئے سورۃ فاتحہ میں میرا کمیشن کا خیال رکھ لیا کریں، میرا اور میری نسلوں کا بھی، تو آپ کا مشکور ہوں گا. کیونکہ تھوڑا سا چندے کی اپیل تو ہونی چاہیے، چندے کی اپیل ہونی چاہیے. مجھے ایک صاحب کہنے لگے، بس آپ کی دعاؤں سے، حضرت توسی رحمۃ اللہ علیہ نے آخر میں مجھے بس ہوتے تھے، پھر میں پھر چندہ کر لیتا تھا. میں کہتا تھا کون سے چار ایسے ہیں جو ایک صدیق فاروق اور عثمان حیدر کی عظمتوں کو کر دے، ایک ایک بندہ ہزار ہزار روپے والا کھڑا ہو جائے. پھر چار کھڑے ہو جاتے تھے، پھر کہتا تھا عشرہ مبشرہ ہیں، دس ایسے ہیں جن کو صحابہ نے، حضور نے جنت کی بشارت دی، پانچ پانچ سو والے ان کے کھڑے ہو جائے، پھر پانچ سو والا وہ بھی کھڑا ہو جاتا. چلو آج میں بھی چندے کی اپیل کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ کوئی دل جگرے والا بیٹھا ہے، کوئی ہے ایسا اس میں آپ میں جو مجھے ابھی 50 لاکھ روپے دے، ہے بیٹھا ہوں، کھڑا ہو جائے. نہیں نقد لوں گا، میں مذاق نہیں کر رہا. ہے کوئی بیٹھا کھڑا ہوا؟ ایک کھڑا ہوا ہے، اور کون ہے؟ دو جو ہیں جن کے پاس ہے وہ بات کریں مجھ سے، مذاقے والا نہیں ہے، ادھر مذاقہ نہیں کر دیا سے. ہاں جی، ایک یہ کھڑے ہوئے، ایک وہ کھڑے ہوئے، ایک وہ کھڑے ہوئے، ایک آپ اٹھ کے بیٹھ گئے ہیں. اچھا ہاں ٹھیک ہے، چار ہو گئے، 50 لاکھ والے 2 کروڑ ہو گئے، کچھ چوتھا ہے، پانچواں ہے؟ ہاں بھائی ہاتھ کھڑا کرو، مجھے پتہ نہیں کھڑے ہیں یا بڑے ہیں. آپ ہیں؟ اچھا آپ ہیں، ٹھیک ہے. کوئی 8-10 بندے کھڑے ہو گئے ہیں 50-50 لاکھ روپے میں. بھائی دعا کریں اللہ پاک ان کو 50 لاکھ روپے دے دے. ٹھیک ہے، ہو گیا الحمدللہ، نہیں ہے ضرورت. اللہ پاک کبھی لوڑ کی تھوڑ نہ دے، کبھی ضرورتوں کو غیب سے صدا پورا کرتا رہے. یہ تسبیح خانے کا ابھی تک رب نے بھرم رکھا ہوا ہے کہ میرے 50 لاکھ روپے کے اعلان پہ اتنے سارے بندے اکٹھے ہو گئے، کھڑے ہو گئے ہیں، اور یہ واقعی دینے والے ہیں. بعض چہروں کو میں جانتا ہوں، ان کی حیثیت پسلی ہے، وہ کھڑے ہوئے ہیں. یہ تسبیح خانے کا بھرم ہے، اعتماد ہے کہ تسبیح خانے نے کبھی سوال کے دروازے نہیں کھولے. آج میں نے اگر آزمائشی طور پہ کوئی سوال کیا ہے، اللہ کبھی نہ کرائے، تو الحمدللہ 50-50 لاکھ کے لیے 8-10 بندے کھڑے ہوئے ہیں، اور معتبر اور اعتماد والے کھڑے ہوئے ہیں. اللہ سدا اپنے خزانوں کا بھکاری بنائے. یہ دعا کیا کریں کہ تسبیح خانے کو اللہ رب کسی بندے کا محتاج نہ بنائے. اللہ میری زندگی میں میرے بعد بھی تسبیح خانے کو آباد رکھے، شاد رکھے، ہر فتنوں سے بچائے، اور اس کی ضرورتیں کبھی کم نہ ہوں، ہمیشہ اس کی ضرورتیں پوری ہوں. وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا. اب کچھ اعلانات ہیں جو بہت توجہ سے سنیں گے. جو اعلان توجہ سے سنے گا اللہ اس کو خیر پھیلانے کا ذریعہ بنے گا. یہ چھوٹی سی بات کہہ دی ہے، سدا یاد رکھ. اور اس کو سوچنا کتنی گہری بات کہہ گیا ہوں اور کتنی وزنی بات کہہ گیا ہوں. پھر کہہ رہا ہوں، پھر عرض کر رہا ہوں، جو اعلان کو توجہ سے سنے گا اور اس کے لیے دعا مانگے گا، اللہ اس کو غیب سے پورا کر دے، اس کے اسباب بنا دے، اللہ اس کو خیر پھیلانے کا ذریعہ بنائے گا. اسے میری آج دعا سمجھیں یا پیشین گوئی سمجھیں،
یا خوشخبری سمجھیں، جو بھی سمجھیں. انشاءاللہ کل جمعہ صبح 11 بجے گھوڑا گلی جو ہے اس کے ساتھ لورا ہے، وہاں درس ہوگا انشاءاللہ. ابقری ہمارا روحانی اجتماع 29 نومبر سے 2 دسمبر تک تسبیح خانے میں ہوگا. اس کے لیے ابھی سے دعا، عافیت، برکت کی، ضرورتوں کو اللہ سے منوانے کی، نفل حاجت کے دعا ابھی سے کرنا شروع کر دیں، اور بہت زیادہ کریں اپنی فرض نمازوں کے بعد اپنے اوقات میں. اسم اعظم کا دم انشاءاللہ 29 جولائی بروز اتوار بعد نماز فجر، فجر کی نماز سے 2 گھنٹے تک، فجر کی نماز کے بعد سے 2 گھنٹے تک، اور 2 گھنٹے کے بعد گیٹ بند کر دیا جائے گا. خواتین ہر حال میں دم میں شامل ہو سکتی ہیں. اور ٹھیک 6 بجے انشاءاللہ شفائیہ دعا شروع ہوگی، اس دعا میں سب شامل ہوں، بڑی برکتیں ہوتی ہیں، اور اپنی مرادیں اور مسائل ذہن میں رکھ کے آئیں. اور اسی دن یہاں 6 بجے لکھا ہوا ہے جی، آپ نے جو لکھوا ہے میں نے تو وہ لکھا ہے، 5:30 بجے انشاءاللہ جی، یہ غلطی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے اصلاح ہو جائے گی انشاءاللہ. تو 5:30 بجے دعا ہوگی، یاد رہے گا 5:30 بجے 29 جولائی. اور اسی دن حلقہ کشف المحجوب ہوگا، مراقبہ ہوگا دم کے فوراً بعد. آپ کے لیے بہترین موقع دیا ہے کہ دم بھی کرائیں اور حلقہ کشف المحجوب میں خواتین مرد حضرات شامل ہوں، اور مراقبہ بھی اسی دن ہوگا، اسی وقت ہوگا، اسی وقت مراقبہ ہوگا. ہم تو 9:30 بجے فارغ ہو گئے تھے غالباً، مراقبے سے بھی کشف المحجوب سے 9:30 بجے فارغ ہو گئے تھے، اور اسی میں ہی خدمت والوں کا مذاکرہ ہوگا. جن حضرات کو ابقری کی پوسٹیں نہیں ملتی، فیس بک پیج پر جا کر سیٹنگ کا طریقہ دیکھ لیں. اور آج کل 404 کا ایک سلسلہ ہے کہ بعض لوگوں کو ہمارے ٹیوٹر کا میسج نہیں ملتا، وہ پھر سے وہی میسج لگا لیں، پھر ملنا شروع ہو جاتا ہے. میسج لگانے کی جو ترکیب ہے نا، دوبارہ بھی نہیں مل رہا، پھر ہمارے مانگنے میں کمی ہے. ہم سارے صلاۃ الحاجت پڑھیں ٹیوٹر کے لیے، پڑھیں گے، تسبیحاں کریں گے، اعمال کریں گے، پھر ہمارے مانگنے میں کمی ہے اور میرے اندر کمی ہے. ابھی انشاءاللہ دعا کے بعد اوپر لنگر شروع ہوگا، لنگر کے لیے اوپر تشریف لے جائیں گے. اور تسبیح خانے میں ایک اعلان اور ہے کہ تسبیح خانے میں مختلف شعبوں کی خدمت کے خواہش مند جو روزانہ 1 سے 2 گھنٹے دے سکیں، اپنا نام ہمارے وہاں ساتھی ہیں اس ستون کے ساتھ کھڑے ہوں گے، 25 نمبر ستون کے ساتھ، تو ان کو نام لکھوا دیں. 1 سے 2 گھنٹے روزانہ مختلف شعبوں کی خدمت میں اپنا وقف ضرور کریں، وقت بہت برکتیں ملیں گی. اور IT کے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد، کوئی IT کے شعبے سے تعلق رکھنے والا ہو بندہ، وہ روزانہ 1/2 گھنٹہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ دے سکے یا گھر بیٹھے کام کر لیں، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی وہاں 25 نمبر ستون پہ ہمارے احباب ہوں گے اور ضرور لکھیں اور موجود ہوں وہاں. اور اسی طرح جو ہے ہر جمعرات کو انگریزی میں ترجمہ کرنے کے لیے لائیو، اس کے لیے اب آپ ضرور توجہ کریں، اور گنگوں کے ترجمان ضرور توجہ کریں. اور اگر آپ جوتوں کے لیے اپنی تھیلی بنوا کے لے آئیں تو فائدہ ہوگا، بہتر ہوگا انشاءاللہ. ایک جماعت ابھی فوراً یہاں ہوگی، اس کے بعد نیچے ہال نمبر 6 میں جن کی جماعت کی نماز تکبیر اولا یہاں رہ جائے، وہ ہال نمبر 6 میں تشریف لے جائیں گے، وہاں بھی جماعت کی نماز ہوگی. حامیم لا ینصرون، یہ تسبیح خانے کی اشد ضرورت ہے. 313 بار سخت توجہ، تصور، دھیان، میرا، میری نسلوں کا، میرے ساتھیوں کا، اس سارے نظام کا سخت تصور، حفاظت، کفایت، برکت، رحمت کا ضرور پڑھا کریں، یہ آپ کی مہربانی ہوگی. اول آخر 3 بار درود شریف، حامیم لا ینصرون 313 بار صبح شام، اور اس طرح 11 بار یا 1 تسبیح یا حفیظ و یا سلام بھی اسی تصور سے پڑھیں. انٹرنیٹ تسبیح خانے اور موتی مسجد میں بعض لوگ میری طرف اپنا تعلق جوڑ کر عجیب و غریب باتیں پھیلاتے ہیں، احتیاط کریں ان کی باتوں میں نہ آئیں. اپنے طبی تجربات، روحانی مشاہدات ضرور لکھیں، فیس بک، نیٹ، ای میل، خط کے ذریعے. خدمت اور عبادت کے لیے تسبیح خانے میں چند دن، چند ہفتے، چند مہینے گزاریں. ریٹائرڈ اور بوڑھے حضرات اپنی زندگیاں وقف کریں. یہاں پر خدمت کرنے والوں کو گفٹ، ہدیہ، بخشیش، آپس میں رابطے، ناطے، ادھار، پیسے دینا، ایک دوسرے سے لین دین ہم منع کرتے ہیں، جو کرے اپنی ذمہ داری پر کرے. ذکر خاص کا کارڈ تسبیح خانے کی امانت ہے، ساتھ نہ لے جائیں، کہیں خیانت نہ ہو جائے. شجرہ طیبہ، منتخب احادیث، آداب معرفت ہر فرد، ہر گھر کی ضرورت ہے. روزانہ تھوڑا پڑھیں چاہے، لیکن روزانہ پڑھیں.
اور اپنی جیبوں اور جوتوں کی اس وقت حفاظت کریں جب مجمع جا رہا ہو، اٹھ گیا ہو، کوئی ہماری غفلت سے موبائل کی حفاظت کریں، گناہگار نہ ہو جائیں، موبائلوں کی، جیبوں کی، جوتوں کی، گاڑیوں کی پارکنگ میں تعاون کریں، یہ رقم ادارے کو نہیں جاتی، لوگوں کو تکلیف نہ پہنچے، مانگنے والی مرد اور عورتوں کی حوصلہ افزائی نہ کریں۔ اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول فرمائے اور اس کو خیر و برکت کا ذریعہ بنائے۔ اب بیٹھ کے دعا مانگیں گے، بڑا خاص وقت ہے، خاص لمحہ ہے، اللہ سے گڑ گڑانے کا، مانگنے کا۔ کوئی ایسا مجمع میں بیٹھا ہوگا جو نانے کی دعا بن جائے گا، جیسے منشی اسلم پٹواری کو نانے کی دعا لگی تھی نا، کوئی ایسا پتہ نہیں ہمارے مجمع میں ایسا ہوگا، اور پوری دنیا میں لائیو ہمارا پروگرام جا رہا ملکوں میں، وہاں کوئی بیٹھا ایسا ہو جس کی آہ، جس کی دعا، ہمیں بھی دعا لگ جائے۔ کیا خیر، لگنا چاہیے دعا؟ تو توجہ دھیان سے بیٹھ کے ابھی دعا مانگیں گے، انشاءاللہ قبول ہوگی۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک۔ ابھی دعا ہوگی انشاءاللہ تعالی، دعا کی طرف سارے حضرات توجہ فرمائیں گے۔ دعا سے پہلے ایک اعلان ہے کہ ہمیں یہاں حال کو ڈکٹنگ کرنی ہے، اس کے لیے صرف آپ حضرات سے یہ نہیں کر کے یا کوئی کروا کے دے، صرف یہ ہے کہ کوئی اس کے ماہرین ہوں اگر، جس میں ایئر کنڈیشن ہو، ہمارے درس کے لیے بھی، رمضان کے لیے بھی، تو اس میں اگر کسی کو پتہ ہو تو وہ ہمیں ضرور، ابھی احباب وہاں 25 نمبر ستون پہ کھڑے ہوں گے تو اس پہ انشاءاللہ ضرور بتائیں گے۔ میں نے سورہ حال کو، ہم چاہتے ہیں کہ اس کی ڈکٹنگ ہو، ڈکٹنگ ہی کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ایچ وے سسٹم، تو اس میں ذرا احباب بہت توجہ کریں گے اور ہمیں اس کی معلومات ضرور دیں گے۔ درود شریف پڑھ لیں، یا اول الاولین و یا آخر الاخرین، یا ذا القوۃ المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا کرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ یا اللہ، ہم سب کے دلوں کو اپنی محبت اور معرفت کے لیے قبول فرما، ہمارے دلوں کو عشق مصطفیٰ کے لیے، آل رسول کے عشق کے لیے، اصحاب رسول کی محبتوں اور عشق کے لیے قبول فرما، اور ہمارے دلوں کو عقیدتوں کا مرکز بنا، محبتوں کا محور بنا، اور سچائیاں ہمارے دل پہ مولا وارد فرما، ہماری نسلوں کو خیریں عطا فرما، ہماری نسلوں کو عافیتیں عطا فرما، ہماری نسلوں کو شرک اور بدعت کی زندگی سے بچا، توحید اور ایمان کی زندگی عطا فرما، برکت اور عافیت کی زندگی عطا فرما، اور خیریں اور عافیتیں عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے ہر ہر پل کو قبول فرما اور قیمتی بنا۔ یا اللہ، ہمارے ہر ہر پل میں نفس اور شیطان کے فتنے اور فساد سے ہماری حفاظت فرما، اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی کفایت فرما، ہمارے نسلوں کو ہر مصیبت سے بچا، ہر پریشانی سے بچا، ہر آسمانی عذاب سے بچا، ہر زمینی عذاب سے بچا۔ اے اللہ، میرے وطن کی حفاظت فرما، رحمت کی بارشیں نازل فرما، ایسی بارشیں مولا کہ سیلاب کی شکل اختیار کر لیں، عذاب کی شکل اختیار کر لیں، بس عافیت کا معاملہ فرما، اور فضل کا معاملہ فرما، اور کرم کا معاملہ فرما، ہماری دنیا آخرت کو ساری خیریں عطا فرما، اور ہماری دنیا آخرت میں ساری برکتیں عطا فرما، ہماری دنیا آخرت میں دنیا آخرت کی عافیتیں عطا فرما۔ اللہ، وہ خیریں عطا فرما جس کی ہمیں خبر نہیں، اور تجھے اور تیرے حبیب کو خبر ہے، اور ان مصیبتوں سے مولا ہماری حفاظت فرما جو تیری علم میں ہے۔ یا اللہ، ہمارے ہر آمین کہنے والے کی آمین کو قبول فرما۔ یا اللہ، بے گھروں کو گھر دے دے، بے دروں کو در دے دے، بے سہاروں کو سہارا دے دے۔ کتنے لوگ مولا ایسے ہیں جو اولاد کو ترستے ہیں، اولاد کو مانگتے ہیں، تو ان کے غیب کے خزانے سے جھولیاں بھر دے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر دے، ان کی مشکلوں کو حل کر دے، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ، ذلت کی ساری راہیں ہم سے ختم کر کے عزت کے سارے راستے عطا فرما، عافیت کی ساری راہیں عطا فرما،
صدا بن مانگے عطا فرما، صدا بن مانگے عطا فرما، دنیا کی بھی ساری خیریں عطا فرما اور آخرت کی بھی ساری عافیتیں عطا فرما، ہماری ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ تو کریم ہے، مانگنے والے کو ضرور دیتا ہے، تو تو صدا بن مانگے عطا کرتا ہے، آج تیری بارگاہ میں مانگ رہے ہیں، جھولیاں بھر دے، رحمتیں بھر دے، برکتیں عطا کر دے، کسی سائل کو خالی نہ بھیج مولا، ہر بندے کو غیب سے دنیا آخرت کی ساری ضرورتیں دے دے۔ یا اللہ مریضوں کو شفا دے دے، تنگ دستوں کی تنگ دستیاں دور کر دے۔ اللہ جن کی شادیاں نہیں ہوئیں ان کی شادیوں کے غیب سے نظام بنا دے، جن کی بیٹیاں اور بیٹوں کا نظام نہیں ان کا غیب سے برکتوں سے عرشی فیصلے کر دے، عرشی فیصلے کر دے۔ یا اللہ جو قرضوں میں ہیں ان کے قرضے دور کر دے، جو مصیبتوں میں ان کی مصیبتیں دور کر دے، اور جو روحانی بیماریوں میں مبتلا ہیں ان کی روحانی بیماریاں ختم فرما۔ اے اللہ ہمیں خاتمہ ایمان دے دے، اور ہماری یا اللہ نسلوں کو خاتمہ ایمان پہ کر دے، اور ہماری ضرورتوں کو غیب سے پورا کر دے، ہماری مشکلوں کو حل کر دے، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، ہمیں ذلت کی راہوں سے نکال کے عزت اور عافیت کے راستے عطا فرما، برکت اور عافیت کے راستے عطا فرما، خیر کو متوجہ فرما اور خیر کو آسان فرما، اور خیر ہماری طرف متوجہ فرما، دنیا کی بھی خیریں عطا، آخرت کی بھی خیریں عطا فرما، اور دنیا کی بھی برکتیں عطا فرما، مولا آخرت کی بھی برکتیں عطا فرما۔ بس صدا بن مانگے عطا فرما، صدا بن مانگے عطا فرما، صدا بن مانگے عطا فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین، آمین۔ برحمتک یا ارحم الراحمین۔کسی کو کسی عمل سے فائدہ پہنچا اور اس نے بتایا، سمجھ لیں کہ اللہ کے ہاں قبولیت ہوئی ہے اور اللہ اس کو اس کی برکتوں سے نوازے گا۔ تو کون بتائے گا؟ ایک آپ ہیں۔ کون سعادت مند ہے جو قبولیت چاہتا ہے؟ کون سعادت مند ہے؟ ہاں جی، دو بندے اور ہو جائیں، بس ادھر آ کے بیٹھ جائیں، تو بس باقی بات جی بولے۔ جی السلام علیکم، میرا نام محمد مدثر ہے۔ جی میں یا اللہ وجہ لکھنے والا مولانا، میں جو کام بھی میرا ہو میں صرف وہ لکھتا ہوں، ایک صفحہ یا دو صفحہ وہ میرا کام ہو جاتا، اور جس کو میں بتاتا ہوں نا اللہ پاک نے اس کا وہ کام کیا، اور دل کا سکون بھی بہت زیادہ اس سے ملتا ہے۔ اگر جو آپ کی اجازت ہو تو میں دوسروں کو بھی بتا سکتا ہوں یہ یا اللہ والا لکھا؟ ہاں ٹھیک، بتا سکتا ہوں دوسروں؟ جی جی بالکل۔ اچھا جی، اور کس کو کیا فائدہ ہوا؟ السلام علیکم۔ جی جن کو میرے ٹویٹر پہ میسج نہیں مل رہے ان کو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اب یہ twitter.com کی ویب سائٹ پہ جا کے ٹویٹر کا اکاؤنٹ بنوا لیں۔ اکاؤنٹ بنوانے کے بعد کیا بتا رہے ہیں بھائی؟ ہم تو کچھ اور پوچھ رہے ہیں آپ سے، ہم تو کوئی اور پوچھ رہے ہیں۔ ہاں جی جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ حضرت نے پچھلے ہفتے آفا سبتم والی آیات کا عمل دوبارہ یاد دہانی کروائی تھی، وہ پڑھا میں نے کسی اور مقصد کے لیے تھا، لیکن عید کے بعد سے لے کے اب تک مجھے کھانسی اور بلغم کی انتہائی شکایت تھی جو ٹھیک نہیں ہو رہی تھی، تو ابھی دو تین دن ہی میں نے وہ آیات پڑھی ہیں تو مجھے یاد نہیں ہے کہ میری کھانسی کب ٹھیک ہو گئی ہے، بلغم کب ختم ہو گئی ہے، تو ان آیات سے مجھے یہ جسمانی طور پہ بہت فائدہ ہوا ہے۔ جی ماشاء اللہ، اور بتائیں۔ السلام علیکم جی، میرا نام نویس خان ہے، میں کے پی کے میں سوابی کا رہنے والا ہوں۔ پچھلے سال رمضان مبارک میں 12 رکعت نفل پڑھا تھا اس نیت سے کہ دو بیٹیوں کی شادی ہو جائے۔ ایک بیٹی کی شادی ماشاءاللہ 3 مارچ کو ہو گئی ہے، اور دوسری بیٹی کی شادی انشاءاللہ اب بڑی عید کے بعد ہونی ہے۔ ویسے ماشاءاللہ میری 8 بیٹیاں ہیں، دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے کروائیں۔ کس عمل کی وجہ سے شادی ہوئی؟ 12 رکعت نفل پڑھی تھی، 11 اور 12 رمضان کی
رمضان مبارک میں. اتنی دیر تو صبر کریں جتنی دیر میں نسوار کھولتے ہیں کے پی کے کے سوابے کے. جی جی سوابی میں تمباکو بڑا زبردست ہوتا ہے. تمباکو بھی پسند ہوتی ہے جی. تمباکو کا اور وہی تمباکو نسوار میں ڈالتا ہے. یارا تم اتنی دیر تو صبر سے ہمیں بات کرے گا نا. کیا خبر کی بارہ رکعت نفل پڑھے تھے 11 اور 12 رمضان کی شب کو. دو بیٹیوں کی شادی کی نیت سے. ویسے میری ماشاءاللہ 8 بیٹیاں ہیں. ایک بیٹی کی شادی 3 مارچ کو اللہ پاک نے انجام پائی. دوسری بیٹی کی شادی ابھی بڑی عید کے بعد ہونی ہے جی انشاءاللہ. دعا پر میں کہ اللہ تعالیٰ خیر خیر سے کرے ماشاءاللہ اس عمل کی برکت سے. ہاں جی اور کون بتائے گا جی؟ ہاں جی کسی نے بتانا ہے اور کوئی عمل؟ اچھا جی اللہ پاک آپ کو جزائے خیر. یہ چادر کھول لیں ساتھی, درمیان میں راستہ بنا لیں ساتھی. بیت کمل ہوگا یہ چادر پھیلا لیں کھول لیں. یہ چادر کھول لیں اور دور تک لے جائیں. دیکھیں اگلے ساتھی کے کندھے بازو پہ ہاتھ رکھ لیں گے تب بھی بیت میں شرکت انشاءاللہ ہو جائے گی. جو حضرات پہلے سے بیت ہیں وہ بھی اس میں دوبارہ شریک ہو سکتے ہیں. خواتین کی طرف بھی مائک چل رہے ہیں, وہ بھی بیعت کے کلمات دہرا لیں گے, ان کی بیعت میں شرکت ہو جائے گی انشاءاللہ. جو میں عرض کرتا جاؤں دل ہی دل میں دہراتے جائیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یا اللہ میں نے توبہ کی شرک سے, بدعت سے, صغیرہ کبیرہ گناہوں سے, تیری ہر نافرمانی سے. عہد کیا تیرا حکم اور تیرے حبیب کے طریقوں کے مطابق زندگی گزاروں گا. یا اللہ میرے عہد کو قبول فرما. بیعت لی میں نے حضرت خواجہ سید محمد عبداللہ حجویری رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں. یا اللہ میری بیعت کو قبول فرما. دعا مانگے. آمین برحمت. بیعت دراصل توبہ ہے یہ جو پچھلی زندگی گزری. یا اللہ اس پہ ندامت اور استغفار ہے اور آئندہ زندگی میں تیرا حکم اور تیرے حبیب کے طریقوں کے مطابق زندگی گزاروں. تو جتنا زیادہ تسبیحات کا اہتمام ہو, ذکر کا اہتمام ہو, اس سے انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اور درس سننا اپنی مجبوری بنائیں. میں بھی یاد دہانی کا محتاج ہوں, آپ بھی یاد دہانی کے محتاج ہیں. انشاءاللہ فائدہ ہوگا. وعبقري حساب.